إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي بسم الله الرحمن الرحيم ان الله وملائكته يصلون على النبي يا ايها الذين امنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين ولا حول ولا قوة الا بالله العلي العظيم آمين الحمدللہ آج 7 جنوری 2017 کو ہفتے کے دن 8 اور 9 ربیع الثانی 1438 ہجری کی درمیانی رات میں قرآن کلاس نمبر 243 میں ہم انشاءاللہ تعالی سورۃ النور کی آیت نمبر 55 جسے آیت الاستخلاف بھی کہا جاتا ہے یعنی اللہ تعالیٰ کی طرف سے اہل ایمان کو جو خلافت عطا کی جائے گی ان کے نیک اعمال کے سبب اس روئے عرض پہ اس کے اوپر انشاءاللہ ڈیٹیل ڈسکشن ہوگی اور ہماری یہ آج کی قرآن کلاس چونکہ خاص ہے اور کریٹیکل ٹاپک کے اوپر ہے اس لیے یہ اسپیشل کلاس جو ہے یہ مسئلہ نمبر 162 کے عنوان سے ہماری ویب سائٹ اہل سنت پاک .com پہ اپلوڈ ہوگی 2 نشستوں میں ایک نشست آج اور انشاءاللہ دوسری اگلے ہفتے آج کی جو پہلی نشست ہے اس کا عنوان ہوگا مسئلہ نمبر 162A خلافت راشدہ کے 30 سال اہل تشیع کی سب سے معتبر ترین کتاب نہج البلاغہ سے مولا علی رضی اللہ تعالی عنہ و علیہ السلام کے 5 خطبات کی روشنی میں انشاءاللہ تعالی اور اگلی مرتبہ انشاءاللہ مسئلہ نمبر 162B ہوگا خلافت راشدہ کے 30 سال اہل سنت کی کتابوں صحیح بخاری صحیح مسلم ابو داؤد ترمذی نسائی ابن ماجہ مسند احمد اور باقی کتابوں سے انشاءاللہ تعالی 5 صحیح الاسناد احادیث کی روشنی میں انشاءاللہ تعالی اور یہ میں نے 5 کی نسبت جو ہے یہ پنجتن پاک کی نسبت کی وجہ سے لی ہے 5 ہی اہل سنت کے ریفرنسز اور 5 ہی اہل تشیع کے اور جو سورۃ البقرہ کی آیت نمبر 196 ہے تلک عشرۃ کاملہ یہ پورے ہوئے 10 5 سنی اور 5 شیعہ انشاءاللہ تعالی بھائیو آج کی گفتگو میں جتنی بھی آیات اور احادیث آئیں گی میں انشاءاللہ ان کے مکمل ریفرنسز دوں گا اور خصوصاً کریٹیکل احادیث کے نمبرز علماء حرمین بیروت اور دارالسلام کی انٹرنیشنل نمبر کے مطابق دوں گا جس کے مطابق پوری دنیا میں عربی کتب شائع ہوتی ہیں اور مکبت الشاملہ اور باقی عربی سافٹ ویئر بنائے جاتے ہیں اس کے باوجود اگر کسی کی کوئی کیوری ہو تو لیکچر کے اینڈ پہ سوال کر سکتے ہیں لیکچر کے دوران کسی کو سوال کرنے کی اجازت نہیں ورنہ ہماری گفتگو کا ڈیکورم ڈسٹرب ہو جائے گا اور بعد میں بھی میرا ای میل ایڈریس ہے mirza_95@yahoo.com اس پہ ای میل کر سکتے ہیں لیکن پھر کم از کم شاید آپ کو 3 سے 4 مہینے صبر کرنا پڑے کیونکہ میری ای میلز ہزاروں کی تعداد میں ہوتی ہیں اور اب تو میں نے آلموسٹ معذرت کر لی ہے ہمارے جو بھائی واٹس ایپ کا گروپ چلا رہے ہیں فرحان بھائی ہمارے جہلم سے اور اسی طریقے سے یوسف بھائی لاہور سے ہیں حارث بھائی جو ہیں وہ کراچی سے اور فیصل بھائی انڈیا سے چلا رہے ہیں ان کے ساروں کے نمبرز جو ہیں
وہ ہماری ویب سائٹ اہل سنت پاک ڈاٹ کام پہ دیے ہوئے ہیں, آپ ان سے رابطہ کریں. انشاءاللہ ہزاروں کلپس میرے آلموسٹ تقریباً تمام ٹاپکس کے اوپر موجود ہیں, وہ آپ کو انشاءاللہ کوئی نہ کوئی بھیج دیں گے انشاءاللہ تعالی. بھائیو, آج کی گفتگو انتہائی کریٹیکل ہے, لہٰذا میں اپنا وہی اعلان رپیٹ کر دوں جو میں اکثر کیا کرتا ہوں کہ الحمدللہ میری روٹی دین کے ساتھ نہیں جڑی ہوئی, اور میں اپنی ذات کی خاطر دین سے ایک روپیہ کمانے کو بھی قطعاً حرام سمجھتا ہوں. کسی پہ فتویٰ نہیں ہے, اور نہ میں سورس آف انکم ریلیجن کو بنانے کو حرام کہہ رہا ہوں, اپنی ذات کی بات کر رہا ہوں. اور میں لعنت بھیجتا ہوں کسی بھی ایسی بیرونی امداد پر, خواہ وہ سعودیہ کی طرف سے ہو یا ایران کی طرف سے, کہ ان ملکوں کا ایجنڈا اس ملک میں, سب کانٹیننٹ میں, انڈیا, پاکستان اور بنگلہ دیش میں لانچ کیا جائے اور سنی شیعہ فساد کو فروغ دیا جائے, اپنی ملوکیت کو بچانے کے لیے, اپنی حکومتوں کو بچانے کے لیے. لعنت بھیجتا ہوں ایسی امداد کے اوپر. اور یہی وجہ ہے میرے بھائیوں, میں نے فرقہ واریت کو 3 طلاقیں دے کر اور 4 تکبیریں پڑھ کر ہمیشہ کے لیے دفنا دیا ہے, کیونکہ جس کی روٹی دین کے ساتھ جڑ جائے اور وہ سورس آف انکم ریلیجن کو بنا لے, آپ اس سے کبھی بھی خیر کی توقع نہ رکھیں الا ماشاءاللہ, کوئی شاید لاکھوں میں ایک ہو. اور اللہ تعالیٰ سے دعا کریں کہ اللہ تعالیٰ اس دن سے پہلے پہلے کہ ہم میں سے کسی کی روٹی دین کے ساتھ جڑ جائے, اللہ تعالیٰ ہمیں ایمان و عافیت کے ساتھ مدینہ شریف میں موت, بقی غرقد میں مدفن, اور جنت الفردوس میں اپنے محبوب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے قدموں میں جگہ عطا فرمائے, آمین. بھائیو, آپ میں سے اکثر لوگ میرے ماضی سے واقف ہیں. میں اپنی پیدائش 4 اکتوبر 1977 سے لے کر آلموسٹ 30-31 سال تک 2007 تک بریلوی رہا. اس کے بعد کچھ عرصہ دیوبند کے ساتھ, اور پھر اہل حدیث کے ساتھ بھی کچھ عرصہ گزرا, اور 2008 میں پھر کچھ عرصہ ایز اے اسٹڈی میں نے اہل تشیعوں کے ساتھ بھی گزارا. آج بھی میں سب کی حق بات قبول کرتا ہوں, جہاں پر بھی مجھے علمی اختلاف ہو تو بغیر کلمہ گو اہل قبلہ کی تکفیر کیے پازیٹیولی علمی دلائل کے ساتھ اصلاح کی کوشش کرتا ہوں, اور یہی ایک مسلمان کا ایٹیچیوڈ بھی ہونا چاہیے. اب ڈیٹیل میں جانے سے پہلے ایک دفعہ دروشی پڑھ لیجئے. اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید. اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید. پہلے ہم سورۃ النور کی آیت نمبر 55 آیت الاستخلاف, یعنی خلیفہ مقرر کرنے کا بیان, اللہ تعالیٰ کی طرف سے اہل ایمان کو اس روئے عرض کی خلافت ملے گی, اس کو کور کرتے ہیں. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم, بسم اللہ الرحمن الرحیم. سورۃ النور آیت نمبر 55. وعد اللہ الذین آمنوا منکم وعملوا الصالحات, اللہ کا یہ وعدہ ہے تم میں سے ان لوگوں کے ساتھ جو ایمان لے کر آئے اور نیک اعمال کیے. 3 وعدے ہیں. نمبر 1, لَيَسْتَخْلِفَنَّهُمْ فِي الْأَرْضِ كَمَا اسْتَخْلَفَ الَّذِينَ مِنْ قَبْلِهِمْ, میں ضرور بالضرور انہیں زمین میں خلافت دوں گا, حکومت دوں گا, جیسا کہ میں نے اگلے لوگوں کو جو ان سے پہلے گزر چکے ان کو دی تھی. یہ تاکید 2 دفعہ آئی ہے, ایک لام تاکید کے ساتھ اور دوسرا نون تشدید کے ساتھ. 2 دفعہ تاکید ہے, ضرور بالضرور دوں گا. نمبر 2, دوسرا وعدہ, وَلَيُمَكِّنَنَّ لَهُمْ فِي دِينَهُمُ الَّذِي ارْتَضَى لَهُمْ, اور میں ضرور بالضرور انہیں تمکن دوں گا اس دین کے معاملے میں جو میں نے ان کے لیے پسند کیا ہے, جو ان کو پسند ہے اس دین کو بھی استقامت دوں گا. اور وہ کون سا دین؟ اِنَّ الدِّينَ عِنْدَ اللَّهِ الْإِسْلَامِ, the only acceptable religion in the sight of Allah is Islam. اور یہ جو فرمایا کہ پسندیدہ دین اللہ نے جو پسند کیا ہے اس امت کے لیے, اس کا ذکر بھی سورۃ المائدہ کی آیت نمبر 3 کے اندر موجود ہے. الْيَوْمَ أَكْمَلْتُ لَكُمْ دِينَكُمْ وَأَتْمَمْتُ عَلَيْكُمْ نِعْمَتِي وَرَضِيتُ لَكُمُ الْإِسْلَامَ دِينًا, آج کے دن میں نے تمہارا دین تمہارے لیے مکمل کر دیا, اپنی نعمت تم پر تمام فرما دی, اور اسلام کو ایز اے ریلیجن تمہارے لیے پسند فرمایا. یہ حجت الوداع کے موقع پر یہ آیت نازل ہوئی, بخاری اور مسلم میں اس کا کانٹیکسٹ موجود ہے. اور تیسرا وعدہ, وَلَا يُبَدِّلَنَّهُمْ مِن بَعْدِ خَوْفِهِمْ أَمْنًا,
اور میں ضرور بال ضرور اس خوف کو امن سے بدل دوں گا. یعنی اللہ تعالیٰ جب حکومت دے گا, وہاں پر عرب قبائل تھے, لوٹا کرتے تھے. اب یہ ایک ڈیٹیل طلب ٹاپک ہے. اللہ تعالیٰ نے اسلام کی برکت سے وہاں پر امن قائم کیا. یہ تیسرا وعدہ اللہ تعالیٰ کا پورا ہوا. یعبدوننی لا یشرکون بی شیئا, پھر وہ میری ہی عبادت کریں گے کسی بھی چیز کے شرک سے بچتے ہوئے. وہ تو پہلے ہی کر رہے تھے, لیکن جب حکومت بھی اللہ کی آ جائے گی اور اللہ کا نظام اس دنیا کے اوپر غالب ہوگا تو پھر کسی بھی درجے میں کوئی شرک نہیں رہے گا. جب خلافت کا نظام ہوگا تو پولیٹیکلی بھی ریلیجن غالب ہو جائے گا. جو اللہ تعالیٰ کا اپنے محبوب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ساتھ وعدہ ہے سورہ الصف کی آیت نمبر 9 میں, هُوَ الَّذِي أَرْسَلَ رَسُولَهُ بِالْهُدَى وَدِينِ الْحَقِّ لِيُظْهِرَهُ عَلَى الدِّينِ كُلِّهِ, وہی اللہ ہے جس نے اپنے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم کو الہدا یعنی قرآن کے ساتھ اور دین حق کے ساتھ مبعوث کیا تاکہ اس دین کو تمام ادیان پر غالب کر دے. وَلَوْ كَرِهَ الْمُشْرِكُونَ, چاہے مشرک اس کا برا مانے. اور یہ الٹیمیٹلی آخری غلبہ ہونا ہے جب امام محمد بن عبداللہ المہدی رضی اللہ تعالیٰ عنہ علیہ السلام کی حکومت اور خلافت پوری اس زمین کے اوپر نافذ ہو جائے گی اور اہل سنت اہل تشیع پوری انسانیت اس پر اتفاق کر لے گی. اور اس کانٹیکسٹ میں میں نے 2 گھنٹے کا لیکچر ریکارڈ کروا دیا ہے. مسئلہ نمبر 127B, امام محمد مہدی علیہ السلام کی خلافت جو ہے اس میں اہل سنت اور اہل تشیع کا اجماع ہوگا. تو یہ میرے بھائیو اللہ تعالیٰ کا وعدہ ہے کہ اس طرح کا نظام قائم ہوگا. اس کی ایک جھلک 29 سالوں میں اللہ تعالیٰ نے دکھائی, اور پھر الٹیمیٹلی امام محمد مہدی کی خلافت جب قائم ہوگی تو دنیا میں کوئی ایسا گھر اور ایسا خطہ نہیں بچے گا جہاں پر اسلام کی دعوت نہ پہنچ چکی ہو. وَمَنْ كَفَرَ بَعْدَ ذَلِكَ, اب جو کوئی اس کے بعد ناشکری کرے گا, کفران نعمت کرے گا, کفر کرے گا, فَأُولَئِكَ هُمُ الْفَاسِقُونَ, پھر ایسے ہی لوگ ہوں گے جو فاسق ہوں گے. وَلِعَاذُ بِاللَّهِ تَعَالَى. یہ بھائیو سورہ النور کی آیت نمبر 55 کہلاتی ہے آیت الاستخلاف, اور یہ بالکل کلیئر کٹ کہہ رہی ہے ہم سے کہ اللہ تعالیٰ اپنے نیک بندوں کو خلافت عطا فرمائے گا اس روئے عرض کی. اور اس کی پریکٹیکل مثال سیدنا ابو بکر, سیدنا عمر, سیدنا عثمان اور سیدنا علی رضی اللہ عنہم اجمعین وعلیہم السلام کی خلافت راشدہ ہے, اور مولا حسن علیہ السلام کی 6 مہینے بھی مولا علی ولی خلافت میں شامل ہے, 30 سال. اور اس آیت مبارکہ آیت استخلاف جو ہے اس کو جو میں نے اس حوالے سے ڈسکس کرنا شروع کیا ہے, یہ کوئی میری ذاتی اختراع اور بدعت نہیں ہے بلکہ اہل سنت اور اہل تشیع دونوں کتابوں میں اس آیت استخلاف کو دلیل بنایا گیا ہے خلاف دے راشدہ کی. میں آج انشاءاللہ تعالی اس کے حوالے بھی دوں گا. اہل سنت کے تو ڈیٹیل انشاءاللہ اگلی دفعہ دوں گا, بہرحال میں 2 حوالے ضرور بتا دیتا ہوں, اس کو ڈیٹیل کے ساتھ اگلی دفعہ انشاءاللہ ڈسکس کریں گے. اہل سنت میں 2 بہت بڑے امام, پہلے نمبر پر امام محمد بن حسین العاجری المتوفا 360 ہجری, انہوں نے کتاب لکھی ہے الشریعہ, اس میں انہوں نے حدیث سفینہ لی ہے کہ میرے بعد خلافت راشدہ 30 سال تک رہے گی, اس کے بعد کاٹ کھانے والی ملوکیت کا دور شروع ہو جائے گا اور جابر حکمرانوں کا, جو صلح حسن 41 ہجری کے بعد شروع ہو گیا. حدیث سفینہ لی ہے انہوں نے الشریعہ کتاب میں 1156 نمبر پہ, اور اس کی ہیڈنگ میں انہوں نے اسی آیت کو دلیل بنایا ہے خلافت راشدہ کی, اور اس پہ جو انہوں نے کمنٹس کیے ہیں وہ انشاءاللہ چونکہ اہل سنت کی باری اگلی دفعہ آئے گی میں انشاءاللہ اس میں ورڈ بائی ورڈ وہ کمنٹس بھی بتاؤں گا. اور دوسرا ریفرنس ہے امام ابو بکر احمد بن حسین بن علی البیہقی. اب یہ دیکھ لیں دونوں اماموں کے ناموں کے اندر حسین علی آ رہا ہے, کیونکہ یہ آج والی بیماری نہیں تھی. آج تو حسین اور علی کسی کے پاسپورٹ پہ لکھا ہو تو عرب ملکوں میں اس کو علیحدہ لائن میں لگا دیا جاتا ہے, اور اس کو سنی شیعہ کنفلکٹ کا ذریعہ بنا دیا. حالانکہ اہل سنت کے اکثر ائمہ کے نام یہی ہیں. امام مسلم کی کنیت کیا ہے؟ ابو الحسین مسلم بن حجاج قشیری رحمہ اللہ تعالی المتوفا 261 ہجری, اور یہاں پہ بھی امام بیہقی کے نام میں کیا آ رہا ہے؟ ابو بکر احمد بن حسین بن علی البیہقی المتوفا 458 ہجری. ان کی بڑی مشہور کتاب ہے الاعتقاد, یہ عقیدوں پہ انہوں نے کتاب لکھی ہے. اس میں انہوں نے حدیث نمبر 321 کے کانٹیکسٹ میں ایکسپلینیشن کے دوران
اسی آیت کو آیت الاستخلاف سورۃ النور آیت نمبر 55 کو خلاف دے راشدہ کی دلیل بنایا ہے. یہ انشاءاللہ تعالی ہم ڈیٹیل سے اگلی دفعہ مسئلہ نمبر 162B میں ڈسکس کریں گے. بھائیو انشاءاللہ آج کا لیکچر جو ہے ایک ہسٹری بننے جا رہا ہے انشاءاللہ تعالی. ایک ویڈیو بک انشاءاللہ اہل سنت اور اہل تشیع کے درمیان جو کنفلکٹ ہے اس میں ہارمنی کی کا ایٹیچیوڈ کیا ہونا چاہیے انشاءاللہ تعالی اس حوالے سے, اور اس لیکچر کی سینسٹیویٹی کے پیش نظر میں نے آج اپنا بیک گراؤنڈ جو ہے یہ ریڈ کلر کا لگایا ہے تاکہ لوگوں کو اندازہ ہو یہ کوئی سنی شیعہ کی ریپرزنٹیشن نہیں ہے بلکہ اس ٹاپک کی سینسٹیویٹی کی کو خیال رکھتے ہوئے یہ ریڈ بیک گراؤنڈ میں نے استعمال کیا ہے. اور آج کے لیکچر میں ہم روٹین سے ہٹ کر اہل سنت کی بجائے اہل تشیع کے ریفرنسز کو پہلے نمبر پر ڈسکس کرنے جا رہے ہیں, اور میں یہ چاہ رہا ہوں کہ اہل سنت کا مقدمہ اہل تشیع کی عدالت میں رکھا جائے ان کی کتابوں کی روشنی میں, ہماری کتابوں کی روشنی میں نہیں. اور اسی لیے میں نے اہل تشیع کے جو ریفرنسز ہیں ان کو آج ڈسکس کرنا ہے, اور اہل سنت کے ریفرنسز اگلی دفعہ الگ لیکچر میں انشاءاللہ تعالی مسئلہ نمبر 162B کے اندر. اور یہاں پر میں سنی اور شیعہ عوام کے لیے تمہیداً کچھ باتیں عرض کر دوں, کیونکہ میں نے جس کتاب کا حوالہ دینا ہے اس کا مقام اہل تشیع کے ہاں من وعن اسی طریقے سے ہے جس طرح اہل سنت کے ہاں صحیح بخاری کا مقام ہے. اگرچہ اصول الکافی کتاب ہے ان کی احادیث کی, وہ آپ کہہ سکتے ہیں صحیح بخاری کے مقابلے کے اوپر اس کتاب کو وہ مانتے ہیں, اور وہ بھی امام بخاری رحمہ اللہ تعالیٰ کے 50-60 سال کے بعد لکھی گئی. لیکن جس کتاب کو شہرت حاصل ہوئی وہ ہے میرے بھائیو یہ کتاب نہج البلاغہ. یہ اہل تشیع کے بچے بچے کو اس کتاب کا اندازہ ہے کہ یہ کتاب اہل تشیع کی مین سٹریم کی نمبر ون کتاب ہے قرآن حکیم کے بعد. سیدنا مولا علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ علیہ السلام کے خطبات کا یہ مجموعہ ہے نہج البلاغہ, اور یہ میرے ہاتھ میں جو ترجمہ ہے یہ میرے بھائیو اہل تشیع کا سب سے بیسٹ ترجمہ پاکستان کے اندر. ان کے جو بہت بڑے سکالر ہیں مفتی جعفر حسین صاحب ان کا ترجمہ ہے, اور یہ شائع ہوا ہے امامیہ کتب خانہ مغل حویلی اندرون موچی دروازہ لاہور سے. اور اس میں سے میں انشاءاللہ مولا علی علیہ السلام کے خطبات ورڈ بائی ورڈ پڑھوں گا, خود میں نے ترجمہ نہیں کیا اسی میں سے پڑھوں گا تاکہ کسی کے دماغ میں شیطان یہ بھی وسوسہ نہ ڈال دے کہ اپنے کولوں پہ گلاں کرتا ہے. تو انشاءاللہ تعالی اس کو ڈسکس کروں گا. بہرحال اہل سنت کے حوالے سے نہج البلاغہ کا کیا مقام ہے, تو اس حوالے سے اہل سنت میں دو ایکسٹریم رویے پائے جاتے ہیں. ایک طرف امام ابن تیمیہ المتوفہ 728 ہجری کے شاگرد امام زہبی ہیں المتوفہ 748 ہجری, وہ تو اس کتاب کو جھوٹ کا پلندہ کہتے ہیں, حالانکہ ان سے 200 سال پہلے اہل سنت کے بہت بڑے امام, مجھے کئی معاملات میں ابن تیمیہ سے بھی اختلاف ہے اور اس امام سے بھی اختلاف ہے, امام فخر الدین رازی المتوفہ 606 ہجری, جو ابن تیمیہ سے بھی 150 سال پہلے تقریباً گزرے ہیں, انہوں نے اس کتاب نہج البلاغہ کی شرح لکھی ہوئی ہے. جیسے ابن حجر عسقلانی نے صحیح بخاری کی شرح لکھی ہے نا فتح الباری, اس طریقے سے انہوں نے اس کی شرح لکھی ہے امام فخر الدین رازی نے. تو اب شرح لکھ رہے ہیں اور ظاہر ہے اس سے وہ رزلٹ نکال رہے ہیں. تو یہ دو ایکسٹریم رویے ہیں. میرا موقف اس کتاب کے بارے میں یہ ہے جس طرح کے باقی کتابوں کے بارے میں جو سنیوں کی کتابیں بھی ہیں کہ اس کے اندر غلط چیزیں بھی ہیں صحیح چیزیں بھی ہیں. تو جو پازیٹیو چیزیں ہیں انشاءاللہ میں اس کو آج کوٹ بھی کرنے جا رہا ہوں مولا علی علیہ السلام کے خطبات اس میں سے. اور میرے بھائیو جو اس کتاب کے اندر مواد موجود ہے یہ آپ یہ نہ سمجھیے گا کہ یہ جو ہے وہ ایبسولوٹلی اہل تشیع کے ہاں پائی جانے والی روایتیں ہیں. نہج البلاغہ کے اندر وہ روایتیں پائی جاتی ہیں جو ہماری اہل سنت کی کتابوں میں موجود ہیں. آج بھی یہ جتنی ریفرنسز آئیں گے میں اگر ان کے ریفرنسز اہل سنت کی کتابوں سے صحیح بخاری صحیح مسلم سے دینا شروع کروں تو میں نہج البلاغہ کے ان خطبات کو بخاری اور مسلم سے ثابت کر سکتا ہوں. تو یہ الحمدللہ اس حوالے سے کوئی ایسی چیز نہیں ہے کہ جس کے اوپر کوئی خطرہ ہو کہ یہ کوئی اس قسم کی چیزیں پڑھنے لگا. اہل سنت کے ہاں کئی ایک کتابیں ہیں جن کے اندر یہ خطبات موجود ہیں, اور اس میں ٹاپ آف دا لسٹ کتاب میں آپ کو بتا دیتا ہوں
امام بخاری اور امام مسلم کے استاد ہیں، امام ابن ابی شیبہ رحمہ اللہ تعالی المتوفی 235 ہجری، 1500 حدیثیں صحیح مسلم میں اس امام سے لی گئی ہیں اور صحیح بخاری میں بھی احادیث موجود ہیں. 20% آف صحیح مسلم اس امام نے روایت کیا ہے. اسی المصنف ابن ابی شیبہ میں لاسٹ کے اندر جا کے بالکل اینڈ پہ چیپٹر ہے کتاب الجمل. یہ میرے بھائیو کتاب الجمل، یہ فرحان بھائی یہ والا پیج دکھا دیجئے، کتاب الجمل. چونکہ جمل سے ہی سارے فتنوں کا آغاز ہوا، اس کے اندر تین باب انہوں نے بنائے ہیں. پہلا باب جو ہے سیدنا طلحہ، زبیر اور سیدہ عائشہ کا جو قافلہ نکلا تھا مولا علی کے خلاف جمل کے لیے، اور اس کے بعد جنگ صفین پہ چیپٹر ہے، پھر جنگ نہروان کے اوپر چیپٹر ہے، اور یہ 187 احادیث اور آثار اس کے اندر امام ابن ابی شیبہ نے جمع کیے ہیں. کئی ایک روایتیں اس کے اندر وہ موجود ہیں جو کہ نہج البلاغہ میں من و عن اسی طریقے سے موجود ہیں الحمدللہ. یہ کتاب ہو گئی المصنف ابن ابی شیبہ کا یہ چیپٹر، اور یہ چیپٹر اردو میں الحمدللہ چونکہ آ چکی 11 جلدوں کے اندر. یہ دنیا میں اہل سنت کی سب سے بڑی کتاب یہی ہے المصنف ابن ابی شیبہ، امام بخاری امام مسلم کے استاد ہیں، اور تقریباً 38,000 سے 39,000 احادیث اور اثار ہیں. اس سے بڑی کوئی کتاب نہیں ہے. اس کے بعد جو دوسرا نمبر ہے وہ احمد بن حنبل کی کتاب کا ہے، وہ بھی 27,647 احادیث ہیں. اس سے 13,000-14,000 اس میں کم ہیں. اس سے بڑی کوئی کتاب ہی نہیں ہے اہل سنت کی. تو اس کا یہ چیپٹر کتاب الجمل والا، جس میں باب پہلا جمل کے اوپر، پھر دوسرا صفین، اور تیسرا نہروان پہ مولا علی علیہ السلام کی ان جنگوں کی حقانیت کے اوپر، سعودی عرب کے سرٹیفکیٹ یا ایران کے سرٹیفکیٹ کے ساتھ نہیں، میرے محبوب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ان احادیث کے سرٹیفکیٹ کے ساتھ، جن میں سے اکثر احادیث بخاری اور مسلم کے اندر موجود ہیں. اور میں نے الحمدللہ اس کے اوپر پورا ریسرچ پیپر بھی لکھا ہے، میں انشاءاللہ اس کا بھی تعارف کرواؤں گا. تو یہ چیپٹر میں نے ریسرچ پیپر نمبر 5C کے عنوان سے اہل سنت پاک .com پہ اپلوڈ کروا دیا ہے، اردو کے اندر بھی ہے ہندی کے اندر بھی. اسی طریقے سے میرے بھائیو ایک اور کتاب ہے اہل سنت کی، فضائل صحابہ. یہ دنیا میں صحابہ اکرام علی رضوان کے فضائل پر سب سے بڑی کتاب ہے، پہلی دفعہ اردو زبان میں شائع ہوئی ہے ہمارے جہلم شہر سے ہی، بک کارنر سے. امام احمد بن حنبل رحمہ اللہ تعالی المتوفی 241 ہجری. تو اس کتاب کے اندر بھی آپ اگر سیدنا عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور سیدنا علی بن ابی طالب رضی اللہ تعالیٰ عنہ علیہم السلام ان کے چیپٹر کھول کے پڑھیں تو آپ کو کئی ایک روایتیں ایسی ملیں گی جو کہ نہج البلاغہ کے اندر موجود ہیں. اسی لیے میں نے اس کتاب کا تعارف کرایا، اور یہ وہی شعرا آفاق کتاب ہے جس میں دو موقوفاً مولا علی علیہ السلام سے روایتیں ہیں، انٹرنیشنل نمبر کے مطابق 952 اور 964 اس کے مطابق، کہ مولا علی کہتے ہیں کہ میری وجہ سے دو گروہ گمراہ ہوں گے، ایک میری محبت میں غلوب کر کے اور ایک میری دشمنی میں غلوب کر کے، یعنی رافضی اور ناسبی. اور دوسری روایت جس کا میں نے حوالہ دیا اس میں الفاظ بڑے خطرناک ہیں کہ میری وجہ سے دو گروہ دوزخ میں جائیں گے، ایک میری محبت میں غلوب کر کے اور دوسرے میرے دشمنی میں غلوب کر کے، یعنی رافضی اور ناسبی. اب یہ اہل سنت کی ذمہ داری ہے کہ ان کے اندر جو ناسبی گھسے ہوئے ہیں ان کی اصلاح کریں، اور اہل تشیع کی ذمہ داری ہے کہ ان کے اندر جو رافضی گھسے ہوئے ہیں وہ ان کی اصلاح کی کوشش کریں علمی دلائل کے ساتھ. بھائیو آج کی جو گفتگو ہے اس میں قطعاً میرا مقصد نعوذ باللہ من ذالک کسی بھی فرقے کو اونچا یا نیچا کرنا نہیں ہے، کہ میں کہوں کہ میں سنیوں کو اونچا کرنا چاہ رہا ہوں اور شیعہ کو نیچے، یا شیعہ کو اونچا اور سنی کو نیچے، بلکہ خالصتاً اس امت کو مولویوں اور ذاکرین کے عذاب سے بچانے کی ایک کوشش ہے جو ایک عذاب اس امت کے اوپر مسلط ہو چکا ہے فرقہ واریت کی لعنت کا، اور میں نے قرآن حکیم کے اس حکم پہ عمل کیا ہے. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، سورہ آل عمران آیت نمبر 64، قل یا اہل الکتاب تعالوا الی کلمۃ سواء بیننا وبینکم الا نعبد الا اللہ. آؤ اہل کتاب، جیوز اور کرسچنز، تم اور ہم اس بات پر اکٹھے ہو جائیں جو تم میں اور ہم میں کامن ہے، یعنی مت عبادت کریں سوائے اس اللہ کے. اسی طریقے سے ہم اہل سنت اور اہل تشیع کو بھی دعوت دیتے ہیں کہ آپ بھی کامن ٹرمز کے اوپر اکٹھے ہوں. اگر جیوز اور کرسچنز اکٹھے ہو سکتے ہیں مسلمانوں کے ساتھ کامن ٹرمز پہ، تو مسلمانوں کے اندر جو گروہ بندی ہو چکی ہے کیا وہ اکٹھے نہیں ہو سکتے؟ بالکل ہو سکتے ہیں. تو بھائیو یہ نہج البلاغہ کا لغوی معنی ہے بلاغت کا راستہ، پہنچانے کا راستہ. یہ نہج منہج یہ ہم راستے کے لیے استعمال کرتے ہیں. اس طریقے سے وما علینا الا البلاغ، ہمارا کام تو نہیں مگر پہنچا دینا. بلاغ کہتے ہیں پہنچانے کو،
ذرائع ابلاغ بھی استعمال ہوتا ہے اردو زبان کے اندر. اہل تشیع کے ہاں اس سے معتبر کوئی کتاب نہیں ہے, اور یہ نہج البلاغہ جو کتاب ہے یہ چوتھی صدی ہجری کے اندر اہل تشیع کے بہت بڑے امام ہیں, امام رضی شریف, اردو میں ہم رضی کہیں گے, عربی میں رضی شریف, المتوفا 359 ہجری, 359 ہجری میں فوت ہوئے, صرف 47 سال کی عمر انہوں نے پائی, اور المتوفا 406 ہجری, 359 میں وہ پیدا ہوئے اور 406 میں, 406 میں وہ فوت ہوئے, 47 ایئرس میں. اور پاکستان میں اردو زبان میں اس کا ترجمہ یہ میں نے جو آپ کو دکھایا مفتی جعفر حسین صاحب کا یہ ترجمہ جو لاہور سے شائع ہوا ہے, یہ سب سے اتھینٹک اور آسان ترجمہ ہے, بڑی آسانی کے ساتھ مارکیٹ میں اویلیبل ہے, آپ لے سکتے ہیں اسی کتاب کا ترجمہ. خطبات اس کتاب میں سے بہت سے پیش کیے جا سکتے تھے, لیکن میں پنجتن پاک کی نسبت سے صرف 5 حوالوں کے اوپر جو ہے وہ کفایت کروں گا, اور کسی بندے کو ہدایت تک پہنچنے کے لیے 5 حوالے بھی بہت ہوتے ہیں. نہ ماننا ہوتا دل بے ایمان تے اجدا ٹیر, 1000 دلائل بھی کچھ نہیں ہوتے, اور بعد ماننے والے کے لیے ایک دلیل بھی جو مضبوط ہو وہ کافی ہوتی ہے الحمدللہ. اور تمہیدن میں آخری بات اس کانٹیکسٹ میں کر دوں ان 5 خطبات کو ڈسکس کرنے سے پہلے, کہ میرے بھائیو یہ جو میں ٹرمز استعمال کر رہا ہوں, مولا علی یا علیہ السلام یا اسی طریقے سے پنجتن پاک, غدیر خم, یہ وہ ٹاپکس ہیں جس کے اوپر میرے گھنٹوں کے لیکچرز الحمدللہ ملینز آف پیپل تک پہنچ چکے ہیں, اور 2 لیکچرز ان کے کلپس ملینز آف پیپل تک پہنچے ہیں. میں ان کے ریفرنسز دے دیتا ہوں کیونکہ اب کسی کے دماغ میں اگر کیڑا آ جائے یہ ٹرمز کون سی استعمال کر رہا ہے, یہ ٹرم سب کی سب سنی اور شیعہ کے درمیان کامن ہے, میں نے بخاری اور مسلم سے ان ٹرمز کو ثابت کیا ہے. تو جسے شوق ہو تو اس کے لیے میں نے لیکچر 2 ریکارڈ کروا دیے ہیں. مسئلہ نمبر 101 ہے, 101 خلافت و ملوکیت صحیح مسئلہ خروج اور فکر حسین حق پرستی کی علامت ہے, یہ میرا لیکچر ہے. اور دوسرا لیکچر ہے مسئلہ نمبر 102, 102 نمبر مسئلہ, اور وہ ہے فضائل حسین اور یزید کے برے کرتوتوں کے جھوٹے دفاع کے علمی جوابات. یہ دونوں لیکچرز جسے شوق ہو تو وہ دیکھ سکتا ہے. اور حال ہی میں 5 گھنٹے کا کوشچن آنسر سیشن ایکسکلوسیولی اسی محرم الحرام 1438 ہجری میں سنی شیعہ کنفلکٹ کے اوپر 1-to-1 مجھ سے 100 سوال کیے گئے, جو ویڈیو ریکارڈنگ میں مسئلہ نمبر 157A اور 157B, 2.5 گھنٹے کی 2 ویڈیوز اپلوڈ ہیں, ایک ہی نشست میں یہیں پر ریکارڈ ہوئی تھی, جسے شوق ہو تو وہ دیکھ سکتا ہے. اور ریٹن فارم میں اگر کسی کو شوق ہو, پولیٹیکل سسٹم آف اسلام اور خلافت راشدہ, اس حوالے سے میرے بھائیو یہ بہت بڑی خدمت ہے, مولانا مودودی رحمہ اللہ تعالی المتوفا 1979 عیسوی کی کتاب الجہاد فی الاسلام جو انہوں نے 22 سال کی عمر میں لکھی, اور ڈاکٹر اقبال المتوفا 1938 عیسوی شاعر مشرق, ان کی تقریر ہے اس کتاب کے اوپر الجہاد فی الاسلام, اس میں سارا انہوں نے بریف کیا ہے, لونڈیوں کا سسٹم کیا ہے, اسی طریقے سے جزیہ لینا, اسلام کا جو خلافت کا نظام ہے, کیوں اسلام میں صحابہ کرام علیہ رضوان کافروں پر چڑھ دوڑے, اور اس طریقے سے جو ان سے جنگ کرنے کے لیے آئے ان کی عورتوں کو لونڈیاں بنایا, سب عورتوں کو نہیں جو جنگ کرنے کے لیے آئے, اور غلام بنایا ان کے مردوں کو, اس حوالے سے جو علمی اعتراضات کیے جاتے تھے غیر مسلموں کی طرف سے پولیٹیکل سسٹم آف اسلام پہ, وہ اس کے اندر لکھے. اور یہ ہے میرے بھائیوں ان کا ایٹم بم, خلافت و ملوکیت, یہ الجہاد فی الاسلام بھی تخریج کے ساتھ آ چکا ہے مکمل ریفرنسز کے ساتھ, یہ خلافت و ملوکیت کی بالکل نئی پرنٹنگ آئی ہے, اور اس میں باقاعدہ ریفرنسز بھی نیچے موجود ہیں کہ کہاں کہاں سے لی گئی, پوری تخریج کے ساتھ بالکل یہ نئی پرنٹنگ خلافت و ملوکیت, جسے میں کہتا ہوں علمی ایٹم بم. دنیا میں پولیٹیکل سسٹم آف اسلام کے اوپر کوئی کتاب نہیں ہے ان 1400 سالوں کے اندر اس کتاب کے مقابلے کی, بلکہ لکھی نہیں گئی ہے, یہ تو اس کو پھر سنی شیعہ کا مسئلہ بنا دیا جاتا تھا, یہ مولانا مودودی کی جرت ہے. اور اسی کی اگلا ورژن آپ کو پتا ہے کہ اللہ تعالیٰ معاملات کو وقت کے ساتھ ساتھ امپروو فرماتا ہے, وہ ہے میرے بھائیو یہ جو ہم نے ایٹم بم پھینکا ہے, یہ بلکہ ہائیڈروجن بم ہے, وہ ایٹم بم تھا, یہ ہائیڈروجن بم ہے, اس سے 50 گنا تباہی کرنے والا الحمدللہ علمی طور پر دلائل کے اعتبار سے. ریسرچ پیپر نمبر 5B 4 زبانوں کے اندر, پہلے میں نے عربی میں لکھا, یہ کہتے ہیں عربی
عربی میں پہلے لکھا، اس کے بعد اردو ترجمہ ہوا، پھر ہندی ترجمہ، پھر انگلش میں ترجمہ. واقعہ کربلا کا حقیقی پس منظر 72 صحیح الاسناد احادیث کی روشنی میں، سب کی سب اہل سنت کی کتابوں سے، اور 150 روایتیں میں نے اکٹھی کی ہیں. 72 کا ٹائٹل صرف شہدائے کربلا کی نسبت سے لیا، ایک ایک نمبر کے اوپر کئی احادیث ہیں. مثلا 33 نمبر پہ غدیر خون کے کم از کم میں نے 8 طریق جمع کیے ہیں، لیکن نمبر اس کو 33 دیا ہے. تو یہ میرے بھائیو ریسرچ پیپر ہے، جسے شوق ہو تو اہل سنت پاک .com سے مفت ڈاؤن لوڈ کر سکتے ہیں اس کا پی ڈی ایف. اور آپ کے لیے میں خوشخبری بھی بتا دوں اس لیکچر کی برکت سے، کہ اس کا اگلا ورژن بھی آنے لگا ہے، جس میں میں نے شہادت عثمان کے اصلی اسباب بتائے ہیں، حکمرانوں کی لکھوائی ہوئی تاریخ نہیں. بخاری اور مسلم کی روشنی میں میں نے بتایا کہ یہ جو ڈھنڈورا پیٹا جا رہا ہے کہ جی یہ کوئی عبداللہ بن سبا تھا ایک، اس نے سارے صحابہ کی مت مار دی تھی، نعوذ باللہ من ذالک، چند مجرموں کو بچانے کی خاطر عبداللہ بن سبا کا ڈھونگ رچایا. عبداللہ بن سبا تھا، اس کو مولا علی نے ہی قتل کروایا، وہ بعد کا بات مسئلہ ہے. قتل عثمان میں اس کا کوئی ہاتھ نہیں ہے. جن لوگوں کا ہاتھ ہے اور جن لوگوں نے یہ معاملات کیے اور اس خلافت کو ملوکیت میں بدلا، ان کا میں نے چٹا بٹا اس کے اندر مزید کھول دیا ہے. اور اب اس کتاب، اس ریسرچ پیپر 5B میں انشاءاللہ 8 پیجز ایڈ ہو جائیں گے. عربی ورژن میں نے اس کا لیٹسٹ اپلوڈ کر دیا ہے ویب سائٹ کے اوپر. اردو ترجمہ آج کل ہو رہا ہے، تقریباً 2-3 ہفتے کے اندر انشاءاللہ تعالی ہو چکا ہے، ابھی اس کی کمپوزنگ ہونی ہے، یہ فائنل ہو جائے گا. 5B کا اگلا ورژن 8 پیجز اس میں ایڈ ہوں گے. میں نے نمبرنگ اسی میں سے نکالی ہے، اس میں بھی 72 نمبر ہی ہیں، اور جو نمبرز کریٹیکل تھے وہ اپنی جگہوں پہ ہیں. میں نے طریق ایڈ کی ہیں، انشاءاللہ تعالی میں اس کا تعارف اگلے لیکچر میں کروا بھی دوں گا کہاں کہاں پر میں نے ایڈیشن کی ہے. تو انشاءاللہ تعالی اس کے بعد کوئی گنجائش نہیں رہے گی، میں نے ہر چیز کھول کر بیان کر دی الحمدللہ. آپ بلکہ سمجھیں گے خلافت و ملوکیت کا مقدمہ میں نے بخاری اور مسلم اور باقی کتابوں سے الحمدللہ ثابت کیا ہے، اہل سنت کی کتابوں سے، فرقہ واریت کی لعنت سے بالا تر ہو کر. جسے شوق ہو تو اس کو ریسرچ پیپر کو ضرور پڑھے. اب ڈیٹیل میں جانے سے پہلے، ان 5 خطبات کو ڈسکس کرنے سے پہلے، ایک دفعہ پھر دروشی پڑھ لیجئے. اللہم صلی علی محمد وعلا آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلا آل ابراہیم انک حمید مجید. اللہم بارک علی محمد وعلا آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلا آل ابراہیم فی العالمین انک حمید مجید. نہج البلاغہ سے سیدنا مولا علی رضی اللہ تعالی عنہ و علیہ السلام کا پہلا خطبہ، ریفرنس نمبر 1، حجت الاسلام مفتی جعفر حسین صاحب کا ترجمہ، ورڈ بائی ورڈ میں اس میں سے پڑھوں گا. پیج نمبر ہے 384 اور خطبہ نمبر ہے 144 اس نہج البلاغہ میں سے. یہ دوبارہ دکھا دیجئے ان کو، لاہور سے یہ پرنٹ ہوئی ہوئی ہے، مفتی جعفر حسین صاحب نے اس کا ترجمہ کیا ہے، اور میں نے اہل تشیع علماء سے پوچھا، ان کا سب سے اتھینٹک ترجمہ یہی ہے جس کو آن کیا جاتا ہے، ان سے بڑا کوئی عالم دین نہیں ہے ان کا. تو اسی میں سے ورڈ بائی ورڈ میں پڑھوں گا، لفظ بل لفظ، کوئی الفاظ اپنی طرف سے نہیں انشاءاللہ تعالی. تو پہلا خطبہ ہے پیج نمبر 384، خطبہ نمبر 144، آیت الاستخلاف سورہ نور کی آیت نمبر 55، جس کے کانٹیکس میں آج ہم ڈسکشن کر رہے ہیں. پرٹیکولرلی مولا علی علیہ السلام نے بھی اسی آیت کو خلافت راشدہ کی دلیل بنایا ہے نہج البلاغہ کے اندر، وہ خطبہ سنیے ورڈ بائی ورڈ. اس خطبے کی ہیڈنگ ہے وَقَدِ اسْتَشَارَهُ عُمَرُ بْنُ الْخَطَّابِ فِي الشُّخُوصِ لِلْقِتَالِ الْفُرْسِ بِنَفْسِهِ، کہ جب مشورہ مانگا مولا علی علیہ السلام سے، مولا عمر علیہ السلام نے، کہ وہ بنفس نفیس فارس کی جنگ قادسیہ میں شرکت کرنا چاہتے ہیں. امیر المومنین تھے اس وقت، دو ہی سپر پاورز تھی، پرشین امپائر، ایرانین امپائر، اور دوسری رومن امپائر. جس طریقے سے آج جو ہے وہ امریکن اور رشیا تو اب کافی حد تک کمزور ہو چکا ہے، اس طریقے سے اس وقت یہ دو بڑی سپر پاورز تھی. تو ظاہر ہے کہ یہ بڑی گھمسان کی جنگ ہونے والی تھی قادسیہ. مولا علی علیہ السلام نے مشورہ ان سے مانگا، سیدنا عمر علیہ السلام نے، کہ مجھے اس جنگ میں خود جانا چاہیے کیونکہ بہت گھمسان کی جنگ ہے اور اس میں بالکل 1-0 والا ایشو ہے. اگر یہ جنگ ہارتے ہیں تو جو ڈیٹرس بن چکی تھی جنگ یرموک کے بعد، جس میں رومن امپائر گھٹنے ٹیک چکی تھی، تو اس کے بعد یہ جنگ قادسیہ ہونے والی تھی. تو یہ جب مشورہ مانگا گیا تو مولا علی نے دیکھیں کیا مشورہ دیا، ورڈ بائی ورڈ اہل تشیع کا ترجمہ نہج البلاغہ پیج نمبر 384، خطبہ نمبر 144.
اس امر میں کامیابی اور ناکامی کا دار و مدار فوج کی کمی بیشی پر نہیں رہا ہے، یہ تو اللہ کا دین ہے جسے اس نے سب دینوں پر غالب رکھا ہے، اور اس کا لشکر ہے جسے اس نے تیار کیا ہے، اور اس کی ایسی نصرت کی ہے کہ وہ بڑھ کر اپنی موجودہ حد تک پہنچ گیا ہے اور پھیل کر اپنے موجودہ پھیلاؤ پر آ گیا ہے، اور ہم سے اللہ کا ایک وعدہ ہے، سورہ النور آیت نمبر 55، وعد اللہ الذین آمنوا منکم وعملوا الصالحات لَيَسْتَخْلِفَنَّهُمْ فِي الْأَرْضِ، جو لوگ ایمان لے کر آئے اور انہوں نے نیک اعمال کیے میں ضرور بالضرور ان کو زمین میں خلافت دوں گا، اللہ کا وعدہ ہے اور وہ اپنے وعدے کو پورا کرے گا اور اپنے لشکر کی خود مدد فرمائے گا۔ یہ مولا عمر کو تسلی دے رہے ہیں مولا علی۔ امور سلطنت میں حاکم کی حیثیت وہی ہوتی ہے جو مہروں میں ڈورے کی ہوتی ہے، یعنی موتیوں کا جو ہار ہے ان موتیوں کے اندر جو ڈورا جو دھاگا پرویا ہوا ہوتا ہے اس کی جو اہمیت ہے وہ حاکم وقت کی اہمیت ہے۔ جب ڈورا ٹوٹ جائے تو سب مہرے بکھر جاتے ہیں، یعنی اگر آپ دھاگے کو توڑ دیں تو وہ جتنی بھی یونٹی ہے وہ سارے موتی پھیل جائیں گے اور پھر کبھی سمٹ نہ سکیں گے۔ آج عرب والے اگرچہ گنتی میں کم ہیں مگر اسلام کی وجہ سے بہت ہیں، اور اتحاد باہمی کے سبب فتح و غلبہ پانے والے ہیں، یعنی اتحاد۔ اور میں اسی لیے کہتا ہوں، اب یہ نہج البلاغہ میں پڑھ لوں، سنی شیعہ بھی اتحاد کرے نا کافروں کے مقابلے پہ، یہ مولا علی کے خطبات جو ہیں۔ آپ اپنے مقام پر کھونٹی کی طرح جمے رہیں، یعنی آپ کو پتا نا کھونٹی ہوتی ہے نا، اس کے ساتھ سارے معاملات چلتے ہیں، اس کے ساتھ ہی چیزوں کو باندھا جاتا ہے، مضبوطی باندھی ہوئی چیز کی اسی کھونٹی کے اوپر ڈیپینڈ کرتی ہے۔ تو مولا علی نے مولا عمر کو کہا آپ کھونٹی کی طرح جمے رہیں، یعنی مدینہ شریف میں، اور عرب کا نظم و نسق برقرار رکھیں اور انہی کو جنگ کی آگ کا مقابلہ کرنے دیں جن کو آپ بھیج رہے ہیں، اس لیے کہ اگر آپ نے اس سرزمین عرب کو چھوڑا تو عرب اطراف سے آپ پر ٹوٹ پڑیں گے، یہاں تک کہ آپ کو اپنے سامنے کے حالات سے زیادہ ان مقامات کی فکر ہو جائے گی جنہیں آپ نے پس پشت غیر محفوظ چھوڑ رکھا ہے۔ یعنی آپ خود قاسیہ میں چلے گئے تو پیچھے تو لوگوں کو موقع ملے گا کہ عمر چلا گیا اب ان پہ ٹوٹ پڑو۔ کل اگر عجم والے آپ کو دیکھیں گے تو آپس میں یہ گفتگو کریں گے کہ یہ عمر ہے سردار عرب، اگر تم نے اسے قتل کر دیا تو سکون ہو جائے گا، آسودہ ہو جاؤ گے، تو اس کی وجہ سے ان کی حرص اور تمہ آپ کے قتل کرنے پر ان کو آمادہ کر دے گی۔ لیکن یہ جو آپ کہتے ہیں کہ وہ لوگ مسلمانوں سے لڑنے بھیڑنے کے لیے چل کھڑے ہوئے ہیں، تو اللہ ان کے بھڑنے کو آپ سے زیادہ برا سمجھتا ہے، اور وہ جسے برا سمجھے اس کے بدلنے اور روکنے پر قدرت بھی رکھتا ہے، اور ان کی تعداد کے متعلق جو آپ کہتے ہیں کہ بہت زیادہ ہے، تو ہم سابق میں بھی کثرت کے بلبوتے پر نہیں لڑا کرتے تھے بلکہ اللہ کی تائید اور نصرت کے سہارے پر لڑا کرتے تھے۔ یہ مولا عمر کو مولا علی تسلیاں دے رہے ہیں، اور پھر مشورہ مان لیا گیا اور سعد ابن ابی وقاص رضی اللہ تعالی عنہ علیہ السلام کو بھیجا گیا امیر بنا کر۔ چار دن تک جنگ ہوئی، 8,500 مسلمانوں کی قربانیوں کے ساتھ اللہ تعالیٰ نے جنگ قادسیہ میں مسلمانوں کو فتح دی اور پرشین امپائر ہمیشہ کے لیے ختم ہو گئی، الحمدللہ۔ اور آپ حیران ہوں گے کہ پرشیا کے لوگوں کے پاس ہاتھی تھے جو وہ لے کے آئے، اور مسلمان عرب کے گھوڑے اس ہاتھی کو دیکھ کے ہی بھاگ جاتے تھے، اور مسلمان اس جوان مردی سے لڑے کہ انہوں نے اپنے گھوڑے واپس بھیج کے پیدل جا کے ہاتھیوں کو نیچے گرایا، اتنی جوان مردی کے ساتھ بنو تمیم کے لوگ لڑے، الحمدللہ۔ اور یہ سیم واقعات اہل سنت کی تمام تاریخی کتابوں میں ملتا ہے، اور میں اس میں مشورہ دوں گا آپ کو، پھر لوگوں کو برا لگتا ہے کہ قطر والوں نے ایک فلم سیریز بنائی ہے عمر سیریز کے نام سے، عربی کے اندر 30 اقساط پر سیدنا عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ علیہ السلام کی پوری بایوگرافی، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے اعلان نبوت سے 6 سال پہلے سے شروع کر کے ٹل سیدنا عمر کی شہادت تک آپ کو سینٹرڈ کرتے ہوئے بیسیکلی نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت کو فلمایا ہے اور کمال کر دی ہے۔ انگلش سب ٹائٹل کے ساتھ، فرینچ کے ساتھ آ چکا ہے لیکن اردو میں نہیں آیا، ابھی ہم نے کوشش کی ہے۔ میں نے ایک بھائی کو، انہوں نے اپنا نام بھی ظاہر کرنے سے منع کیا ہے، وہ کہتے ہیں میں چھپ کے کام کرنا چاہتا ہوں، ان سے میں نے یہ سارا ترجمہ میں نے خود کیا، بہرحال ایک کلپ ہم نے چڑھایا، الحمدللہ وہ چند گھنٹوں کے اندر ہزاروں لوگوں تک، شاید لاکھوں تک پہنچ چکا ہو واٹس ایپ کے ذریعے، الحمدللہ۔
اردو سب ٹائٹل کے ساتھ ایک کلپ، سیدنا عمر کا ایک بڑا زندگی کا بہترین واقعہ، وہ ہماری جو فیس بک ہے اس کے اوپر اپلوڈ ہے، انجینئر محمد علی مرزا۔ یوٹیوب پہ چونکہ اجازت نہیں، اس کے کاپی رائٹس ہیں، ہم کوشش کر رہے ہیں ہمیں اجازت مل جائے تو ہم اس طرح کے جو کرٹیکل کلپس ہیں وہ انشاءاللہ تھوڑے تھوڑے کر کے اردو سب ٹائٹل کے ساتھ، بہترین آسان فہم اردو ترجمے کے ساتھ اپلوڈ کریں گے۔ اس کی آج تازہ مثال آ چکی ہے۔ اور یہ عمر سیریز کے اوپر جو یہ مولوی خطبے دیتے پھر رہے ہیں نا اس کے خلاف، ان کو یہ اندازہ نہیں ہے کہ عمر سیریز کا کنسلٹنٹ وہ بندے ہیں کہ یہ سارے دنیا کے مولوی ایک پلڑے میں رکھے جائیں نا علمی اعتبار سے، اور وہ دو بندے ایک طرف ہیں، مفتی اعظم قطر یوسف القرضاوی، جن کی عمر تقریباً 90 سال ہو چکی ہے، دنیا میں اس سے بڑا کوئی اہل سنت کا عالم دین نہیں ہے، وہ کنسلٹنٹ ہے اس کے، جن کی وہ کتاب ہے اسلام میں حلال و حرام، جو عرب کے ملکوں میں بھی پڑھائی جاتی ہے جدید مسائل کے اوپر۔ یہ ڈاکٹر ذاکر نائک اور باقی جتنے لوگ ہیں، یہ جتنی بھی باتیں بیان کر رہے ہوتے ہیں یہ ان کی تحقیق ہے، یوسف القرضاوی۔ اور دوسرے ڈاکٹر علی سلابی ہیں، جو دنیا میں سب سے بڑے ہسٹورین ہیں، جنہوں نے سیدنا ابوبکر، عمر، عثمان و علی رضی اللہ عنہم اجمعین علیہم السلام کی سیرت پہ اتنی اتنی موٹی عربی میں کتابیں لکھی ہیں، اور وہ کتابیں جو ہیں وہ شائع بھی ہو رہی ہیں اردو ترجمے کے ساتھ، ڈاکٹر علی سلابی۔ تو یہ دو بڑے بڑے لوگ ہیں جنہوں نے عمر سیریز کے اوپر کنسلٹینسی دی ہے، اور الحمدللہ یہ ریکارڈنگ ہوئی، اور اس کا ٹیسٹ ہی عربی میں ہونے کی وجہ سے ہے۔ نہج البلاغہ سے مولا علی علیہ السلام کا دوسرا خطبہ، ریفرنس نمبر 2، حجت الاسلام مفتی جعفر حسین صاحب کا اردو ترجمہ، پیج نمبر 368، خطبہ نمبر 132، جنگ یرموک، جو قادسیہ سے پہلے رومن امپائر کے خلاف فیصلہ گن جنگ تھی، اس میں بھی سیدنا عمر نے کہا کہ میں خود جا کے مسلمانوں کو لیڈ کرتا ہوں تاکہ مورائل بلند ہو مسلمانوں کا۔ تو اس حوالے سے بھی مولا علی سے مشورہ مانگا گیا، اور اس خطبے کی ہیڈنگ کیا ہے، وقد شاورہ عمر بن الخطاب فی الخروج الی غزو الروم بنفسہ، جب مولا علی علیہ السلام سے مولا عمر نے مشورہ مانگا کہ وہ خود جا کر روم کا غزوہ لڑنا چاہتے ہیں۔ یہ غزوہ کو جو کہا گیا نا، جس میں حضور شریک ہوں صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، وہ غزوہ ہوتا ہے، دوسرا جو ہے وہ سریہ ہوتا ہے، یہ بالکل جھوٹ ہے، محدثین اس فرق کو نہیں مانتے، غزوہ کے لفظ کسی لیے بھی استعمال ہو سکتا ہے۔ مسئلہ نمبر 127 بی، امام محمد مہدی والے لیکچر کے اندر میں نے اس کے اوپر ڈیٹیل سے گفتگو کی ہے، غزوہ ہند والی حدیث کے اوپر، وہ کہتے ہیں نہیں غزوہ اس لیے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم خود آ جائیں گے، نعوذ باللہ، غزوہ ہی آپ، غزوہ روم کا لفظ یہاں پہ موجود ہے، حالانکہ اس میں تو نہیں موجود تھے۔ تو جب مشورہ مانگا گیا جنگ یرموک پہ جانے کے لیے، تو اب مولا علی کیا کہتے ہیں، ورڈ بائی ورڈ، اللہ نے دین والوں کی حدوں کو تقویت پہنچانے اور ان کو ان کی غیر محفوظ جگہوں کو دشمن کی نظر سے بچانے کا ذمہ لے رکھا ہے، وہی خدا اب بھی زندہ و غیر فانی ہے کہ جس نے اس وقت ان کی تائید و نصرت کی تھی جبکہ وہ مسلمان تھوڑے تھے، غزوہ بدر میں تھوڑے سے تھے کہ دشمن ان سے انتقام نہیں لے سکتے تھے، کہ وہ اپنے دشمن سے انتقام نہیں لے سکتے تھے، اللہ نے اس وقت بھی مسلمانوں کی مدد کی اور ان کی حفاظت کی جب وہ اتنے کم تھے کہ اپنے کو محفوظ نہیں رکھ سکتے تھے، تم اگر خود ان دشمنوں کی طرف بڑھے اور ان سے ٹکرائے اور کسی افتاد میں پڑ گئے تو اس صورت میں مسلمانوں کے لیے دور کے شہروں کے پہلے کوئی ٹھکانہ نہ رہے گا اور نہ تمہارے بعد کوئی ایسی پلٹنے کی جگہ ہوگی کہ اس کی طرف پلٹ سکیں۔ یعنی سیدنا عمر کو کہہ رہے ہیں تو سیدھے تھم ہو ساڈے، تو کچھ ہو گیا تو پیچھے کیا بڑھے گا، اگر وہاں پہ مسلمان شکست کھاتے ہیں تو آپ کی طرف تو آ سکتے ہیں، آپ پھر نئی کمک بھیج سکتے ہیں، اگر کسی افتاد میں پڑ گئے تو اس صورت میں مسلمانوں کے لیے دوسرے شہروں کے پہلے کوئی ٹھکانہ نہ رہے گا اور نہ تمہارے بعد کوئی ایسی پلٹنے کی جگہ ہوگی کہ اس کی طرف پلٹ کر آ سکیں، تم ان کی طرف اپنی بجائے کوئی تجربہ کار آدمی بھیجو اور اس کے ساتھ اچھی کارکردگی دکھانے والے، خیر خواہی کرنے والے لوگ بھیج دو، اگر اللہ نے غلبہ دے دیا تو تم یہی چاہتے ہو، اگر دوسری صورت یعنی شکست ہوئی تو تم لوگوں کے لیے ایک مددگار اور مسلمانوں کے لیے پلٹنے کا مقام ہوگے۔ دیکھو کیا تعریفی کلمات ہیں مولا عمر کے لیے، مولا علی کے، کہ آپ مسلمانوں کے لیے وہ پناہ گاہ ہوں گے کہ اگر شکست ہو بھی گئی یرموک میں تو مسلمان آپ کی طرف پلٹیں گے، آپ جب زندہ و سلامت ہوں گے پھر مورال بلند ہو جائے گا، اور اللہ تعالیٰ نے یہ نوبت ہی نہیں آنے دی سیدنا علی کے مشورے پر ابو عبیدہ ابن جراح کو۔ مولا علی علیہ السلام کے مشورے کے بعد مولا عمر نے بھیجا وہاں پر جنگ یرموک میں،
اور خالد ابن ولید جو آرمی چیف تھے ان کو معزول کر دیا. اور بڑے لوگوں نے کہا اب فتح کیسے ہوگی؟ انہوں نے کہا یہی تو بتانا چاہ رہا ہوں، خالد ابن ولید کی وجہ سے فتوحات نہیں ہو رہی، رب خالد کی وجہ سے ہو رہی ہے. رب الخالد ہے جو، اس کی وجہ سے ہو رہی ہیں فتوحات. اور پھر لوگوں نے دیکھا یہاں پہ اگر کسی جونیئر کو آپ آرمی چیف بنا دیں، باقی سارے استعفے دے کے سائڈ پہ ہو جاتے ہیں، پھر بھی ہم لوگ محب الوطنی کا اور اسلام سے محبت کا دعویٰ کریں تو پھر شرم کا مقام ہے. اور یہاں پر دیکھیں سیدنا خالد ابن ولید عام سپاہی کی حیثیت سے لڑے ابو عبیدہ ابن جراح کے نیچے، اور اللہ تعالیٰ نے فتح دے دی جگہ یرموک کے اندر. 1.5 لاکھ کی فوج اور مسلمان چند ہزار تھے، اللہ تعالیٰ نے فتح دی، اور یہ اللہ تعالیٰ کا وعدہ تھا. اور الحمدللہ ابو عبیدہ ابن جراح رضی اللہ تعالیٰ عنہ علیہ السلام کے ہاتھوں پر یہ فتح قیامت تک کے لیے مسلمانوں کی دعاؤں کا ذریعہ ہے ان کے لیے، کہ اللہ تعالیٰ ان کو جزائے خیر اس حوالے سے عطا فرمائے. آمین ثم آمین. نہج البلاغہ سے مولا علی علیہ السلام کے خطبے کا تیسرا ریفرنس، حجت الاسلام مفتی جعفر حسین صاحب کے اردو ترجمہ میں پیج نمبر 107، خطبہ نمبر ہے 5. یہ بڑی کڑوی باتیں ہیں، بڑے حوصلے سے سننی ہیں. جب ابو سفیان نے عباس ابن عبد المطلب جو نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے چچا تھے، ابو سفیان فتح مکہ پہ معافی مانگ کے مسلمان ہو گیا، اس کی یاری دوستی تھی عباس کے ساتھ. جب مسلمانوں نے سیدنا ابو بکر صدیق کی بیعت کر لی، مولا علی نے اس وقت تک نہیں کی تھی، 6 مہینے بعد کی. یہ پوری ڈیٹیل طلب 3 گھنٹے کا لیکچر ہے، مسئلہ نمبر 55B میرا ahlesunnatpak.com پہ. وصی رسول کون ہے اور حدیث قرطاس کا تحقیقی جائزہ، جسے شوق ہو تو وہ دیکھ سکتا ہے. اب اس نے موقع غنیمت جانا تو اس نے عباس بن عبد المطلب کو لیا اور مولا علی کے پاس آیا کہ یہ کیا نچلے درجے کا ابو بکر، بنو تیم جو سب سے نچلا قبیلہ ہے قریش کا، اصل قبیلے تو بنو ہاشم اور بنو امیہ ہیں، ٹھیک ہے، اور یہ کمزور درجے کا نچلے درجے کے قبیلے کے لوگ ہیں جن کی بیعت ابو بکر کی لوگوں نے کر لی ہے، تو علی تم ہاتھ بڑھاؤ ہم تمہارے ہاتھ میں بیعت کرتے ہیں. بولے اعوذ باللہ تعالی، انداز لگائے. تو مولا علی نے کہا تو جب مسلمان ہوا تب بھی اسلام کا دشمن، اور جب تو کافر تھا اس وقت بھی اسلام کا دشمن ہی تھا. خوب ڈانٹا. اور یہ ہمارے اہل سنت کے ہاں کئی روایتیں ہیں، تاریخ طبری ہے جو تاریخ الامم والملوک، امام طبری اہل سنت کے ایک ہیں، اہل تشیع کے، اہل سنت کے امام طبری، انہوں نے بھی یہ سارے ان کے جو ڈسکشن جو مولا علی کے ساتھ ہوئی وہ نقل کی ہے، اور آپ اردو میں ترجمہ شائع ہو چکا ہے فیصل اکیڈمی لاہور والوں کا 2004 میں، صفحہ نمبر 424 اور جلد نمبر 2 میں یہ سیم خطبہ موجود ہے جو میں نہج البلاغہ سے ورڈ بائی ورڈ مولا علی علیہ السلام نے جو جھڑکا ابو سفیان کو، یہ کہنے لگا میں پیادوں اور سواروں سے بھر دوں گا اس پورے مدینے کو تیری حمایت کے اندر، ابو بکر کو ہٹاؤ. تو مولا علی نے کہا کہ ہاں انہی پیادوں اور سواروں کے ساتھ بھرے گا نا جو تو خندق میں اور احد میں رسول اللہ کے مقابلے پر لے کے آیا تھا جن لوگوں کو، آج ابو بکر کے مقابلے پر میری حمایت کے اندر ان لوگوں کو لے کے آئے گا. اسی لیے میں کہتا ہوں یہ لوگ مطلب ادھر بھی اسلام کے ساتھ دشمنی، یہاں پہ بھی، ظاہر ہے کہ کمزور درجے والے لوگ تھے، نبی علیہ السلام کی ان کو صحبت اتنی نہیں ملی، ہم ان کو صحابی مانتے ہیں رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں، لیکن ان کو صحبت نہیں ملی تو ظاہر ہے وہ کمزوریاں پھر نظر بھی آ رہی ہیں. اب یہ وہ اب ورڈ بائی ورڈ خطبہ سنیں مولا علی نے کیا ڈانٹا ہے، اور اس میں کئی ایک ٹروتھ ایکسپوز کی ہیں مولا علی نے. اے لوگو، فتنہ و فساد کی موجوں کو نجات کی کشتیوں سے چیر کر اپنے کو نکال لو، تفرقہ اور انتشار کی راہوں سے اپنا رخ موڑ لو، نہ انتشار پیدا کرو، جب بیعت ہو گئی ہے ٹھیک ہے. اللہ اکبر. فخر و مباحات کے تاج اتار ڈالو، وہ اتنا فخر کرتا تھا جی، بنو تیم، ایک بنو تمیم ہے ایک بنو تیم ہے جس میں سے سیدنا ابو بکر تھے، وہ کہتا ہے یہ بنو ادی بھی بالکل نچلے درجے کا تھا جس سے حضرت عمر بنے ہیں، یہ قبائلی سسٹم میں اس وقت دو ہی تھے، ایک بنو امیہ اور دوسرے بنو ہاشم، ایک کے پاس جو ہے حکومت تھی اسلام سے پہلے، دوسروں کے پاس جو ہے وہ بنو ہاشم کے پاس جو ہے وہ خانہ کعبہ کی تولیت تھی، جس طرح آج بھی سعودیہ کے اندر آل سعود ہیں ان کے پاس حکومت ہے، اور آل شیخ جو ہیں انہوں نے مسلح سنبھالے ہوئے، یہی معاملہ اس وقت بھی تھا. تو اب وہ کہہ رہے ہیں کہ جی یہ کمزور درجے کے قبیلوں کے لوگ ان کو آپ خلیفہ چن رہے ہیں، آپ دیکھیں کیا کہہ رہے ہیں، فخر و مباحات کے تاج اتار ڈالو، صحیح طریقہ عمل اختیار کرنے میں کامیاب وہ ہے جو اٹھے تو برو پلک
پر اور بال کے ساتھ اٹھے اور نہیں تو اقتدار کی کرسی دوسروں کے لیے چھوڑ دے. وہ کہہ رہے ہیں جب لوگوں نے اتفاق کر لیا ابوبکر کے اوپر, پھر اس معاملے میں اس کو معاملے کو بگاڑنے کی ضرورت نہیں ہے, بلکہ اقتدار کی کرسی ان کے لیے چھوڑ دی جائے. ظاہر نبی صلی اللہ علیہ وسلم بادشاہ نہیں تھے, اللہ کے خلیفہ تھے دنیا پہ, آپ یہ ملوکیت کر ہی نہیں سکتے تھے کہ مولا علی کو اپنے بعد خلافت دے کر جاتے. اگرچہ مولا علی حقدار بھی تھے, کسی بھی درجے میں کسی صحابی سے کم نہیں تھے بلکہ بڑھ کر ہی تھے, لیکن آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم یہ ملوکیت نہیں کر سکتے تھے. اور سیدنا علی کو بھی یہ پتا تھا. مسئلہ نمبر 55B, وصی رسول کون ہے صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم, اور حدیث قرطاس کا تحقیقی جائزہ, اس میں میں نے ڈیٹیل سے یہ بات کی ہے. اب یہاں پر دیکھیں وہ کہتے ہیں, اور اس طرح خلق خدا کو بد امنی سے راحت میں رکھو. اس وقت طلب خلافت کے لیے کھڑا ہونا ایک گدلا پانی اور ایسا لقمہ ہے جو کھانے والے کے گلے میں پھنس کر رہے گا. پھلوں کو ان کے پکنے سے پہلے چننے والا ایسا ہی ہے جیسے دوسروں کی زمین میں کاشت کرنے والا. وہ کہتے ہیں جب پھل کچا ہو تو اس کو تو نہیں اتارنا چاہیے, یعنی میں بھی پھل ہوں, میرا پکنے کا وقت آئے گا جب جمل صفین اور نہروان لڑنی ہوگی. وہ میرے نبی نے میری ڈیوٹی لگائی ہے, وہ ظاہر ہے چوتھے خلیفہ نے لڑنی تھی آ کے, تو کچے پھل کو مت توڑو. اب وہ ان کو یہ باتیں پتا تھی, وہ آگے بات یہ کریں گے بھی. اگر بولتا ہوں تو لوگ کہتے ہیں یہ دنیاوی سلطنت میں اٹھ کھڑے ہوئے ہیں, اور اگر میں چپ رہتا ہوں تو لوگ کہتے ہیں موت کے ڈر سے چپ کر گیا. افسوس اب اس بات پر کہ جب میں ہر طرح کے نشیب و فراز دیکھ چکا ہوں. وہ کہتے ہیں میں نے تو ہر جگہ اسلام کے لیے قربانیاں دی, میں تقیہ کس طرح کر سکتا ہوں, میں اللہ کا شیر ہوں. یہ کہتے ہیں خالد ابن ولید نے وہ جکڑ کے رسیوں میں جھوٹی روایت, وہ 1 کروڑ خالد ابن ولید مولا علی کا مقابلہ نہیں کر سکتے. وہ کہتے ہیں میں نے تو اسلام کے بڑے یہ ادوار دیکھے ہیں, جب کوئی بھی آگے نہیں جاتا تھا, خیبر کے اندر, خندق کے اندر ابن عبد الود آ گیا, خیبر میں مرحب آ گیا, تو میں نے تو یہ سارے معاملات خود دیکھے ہوئے ہیں, میں موت سے نہیں ڈرنے والا. صحیح مسلم میں آتا نا, میرا نام میری ماں نے حیدر رکھا ہے, شیر ہوں میں. وہ کہتے ہیں میں تو سارے نشیب و فراز دیکھ چکا ہوں, اللہ کی قسم ابو طالب کا بیٹا موت سے اتنا مانوس ہے کہ بچہ اپنی ماں کی چھاتی سے اتنا مانوس نہیں ہوتا. ماں کی چھاتی سے جو دودھ کے لیے جتنا بچہ تڑپتا ہے, اتنا میں موت کا مشتاق ہوں. ظاہر ہے جی, جن کے لیے آخرت کی زندگی سب کچھ ہو تو دنیا لائبلٹی ہے, آخرت تو ایسٹ ہے ان کے لیے. البتہ ایک علم پوشیدہ ہے میرے سینوں کی تہوں میں لپٹا ہوا, اگر اسے ظاہر کر دوں تو تم اسی طرح پیچو تاب کھانے لگو جس طرح گہرے کنویں میں رسیاں لرزتی اور تھر تھراتی ہیں. یعنی میرے پاس ایک علم ہے, وہ علم کیا ہے کہ کچے پھل کو نہیں توڑنا, میرے پکنے کی باری ابھی نہیں آئی ہے, وہ آئے گی جب جمل صفین اور نہروان لڑنی ہوگی. اور وہ سینے میں چھپا ہوا علم کیا نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے دیا. یہ میں نے 72 احادیث والے پمفلٹ میں اس کو واقعہ کربلا کا حقیقی پس منظر 72 صحیح الاسناد احادیث کی روشنی میں اس کے اندر اس کو بریف کیا ہے. حدیث میں بتا دیتا ہوں, سن نسائی الکبریٰ میں انٹرنیشنل نمبر کے مطابق 8457 ہے, مسند احمد میں 11790 ہے. نبی علیہ السلام اپنی ایک زوجہ کے گھر سے باہر نکلے, آپ کا جوتا ٹوٹ گیا, آپ نے جوتا گانٹنے کے لیے مولا علی کو دیا, وہ جوتا گھانٹنا شروع ہو گئے, آپ صلی اللہ علیہ وسلم تھوڑے آگے جا کر کھڑے ہو گئے. آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا علی کا انتظار کرتے ہیں. پھر آپ نے فرمایا کہ اللہ تعالیٰ نے مجھے نبی بنا کر مبعوث کیا, تو ایز اے لاسٹ ریزارٹ مجھے کافروں کے خلاف تلوار اٹھانی پڑی قرآن حکیم کی خاطر, اس کو منوانے کی خاطر, ایز اے لاسٹ ریزارٹ. لیکن تم میں ایک خوش نصیب ایسا بھی ہے کہ جسے اسی طریقے سے جس طریقے سے میں نے قرآن حکیم کی تعبیر کی خاطر تلوار اٹھائی, وہ قرآن کی تعویل کی خاطر مسلمانوں کے خلاف تلوار اٹھائے گا. سیدنا ابوبکر نے کہا یا رسول اللہ, انا یا رسول اللہ, کیا میں ہوں؟ فرمایا لا, حالانکہ آپ لا کے الفاظ نہیں استعمال کرتے تھے. سیدنا عمر نے کہا یا رسول اللہ وہ خوش نصیب میں ہوں؟ فرمایا نہیں, بلکہ وہ خوش نصیب وہ ہے جو میری جوتیاں گانٹ رہا ہے. صحابہ دوڑے مولا علی کی طرف اور کہا کہ آپ کو مبارک ہو, آپ کے لیے اتنی بڑی خوشخبری ہے کہ آن دا بہاف آف پروفٹ آپ مسلمانوں کے خلاف تلوار اٹھائیں گے جس طرح کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کافروں کے خلاف.
تو مولا علی مسکرا پڑے, صحابہ کہتے ہیں ہم سمجھ گئے کہ مولا علی کو اس بات کا پتہ ہے, حضور نے بتایا ہوا ہے ان کو پہلے ہی کہ آن دا بہاف آف پروفٹ انہوں نے جنگ جمل صفین اور نہروان لڑنی ہے. کسی سعودی عرب کے تنخواہ دار مولوی کے سرٹیفکیٹ کی ضرورت نہیں ہے, نہ کسی ایران کے تنخواہ دار مولوی کے سرٹیفکیٹ کی ضرورت ہے. الحمدللہ بخاری اور مسلم میں درجنوں احادیث میں نے اس ریسرچ پیپر میں لکھی ہیں جنگ جمل, نہروان اور صفین کے اوپر مولا علی کے لیے گارنٹی حق میں ہونے کی نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے دی ہے الحمدللہ. تو آپ یہ دیکھ لیں, یہ سیم خطبہ یہاں پہ بھی موجود ہے نہج البلاغہ میں. اچھا اب ہمارے سنی بھائی سوچ رہے ہوں گے تو میں ان کو بھی تھوڑی سی پھکی دے دوں, پھر یہ جب لیکچر ہوگا نا تو کہیں گے تکو نا جی سب کچھ لکھا ہے شیعہ دی کتابیں, شیعہ کیوں نہیں مندے؟ تو تسی مندے ہو اپنی کتابوں نو؟ مجھے بتائیں بخاری اور مسلم میں نماز کا طریقہ رفع الیدین کے ساتھ لکھا ہوا ہے؟ اہل تشیع رفع الیدین کرتے ہیں رکوع میں جاتے وقت اور رکوع سے اٹھتے وقت, اور اہل سنت میں صرف 2-3% لوگ ہی ہیں اہل حدیث جو وہ کرتے ہیں, باقی 95% سے زیادہ سنی تو رفع الیدین کو ہی نہیں کرتے. تو میں اب سنیوں سے پوچھتا ہوں, آپ بخاری اور مسلم کو مانتے ہیں جو آپ یہ ڈیمانڈ کر رہے ہیں کہ شیعہ نہج البلاغہ کو مانے؟ پہلے اپنی منجی تھرے بھی ڈنڈا پھیرو نا. اور جو بےچارے اہل حدیث اس پہ عمل کر رہے ہیں, کبھی ان کو کہتے ہیں مکھیاں مارتے ہیں, کبھی کسی طریقے سے سنت کا مذاق اڑاتے ہیں, اور جی منسوخ ہو چکا ہے. سعودی عرب تو نہیں حالے تک پتا لگا کہ منسوخ ہے, تو انو چوتھے ملے پتا لگ گیا منسوخ ہو گیا. جڑے ہندوؤں کی اور سکھاں کی اولاد ہو اور جو صحابہ کی اولاد ہے, عرب میں کبھی بھی کافروں کی حکومت نہیں رہی ہے, اس کے بعد وہ سب نسل در نسل مسلمان ہیں, اور وہ رفع الیدین سے نماز پڑھ رہے ہیں. اور تسی کچھ اور ہو, کیونکہ کتابیں فیصلہ کریں گی, ڈکشنریز آلویز اتھارٹی. تو اگر شیعہ نہج البلاغہ کو نہیں مان رہے تو سنی بھی 95% سے زیادہ بخاری مسلم کو کوئی نہیں مان رہے. ویسے کہیں گے قرآن کے بعد سب سے افضل بخاری اور مسلم, جب ماننے کی باری آئے گی تو پھر چہرے لٹکنا شروع ہو جاتے ہیں. اتنے بڑے بڑے بزرگ تو ان کو بھی اس طرح ہی زاکرین نے پٹی پڑھا دی ہے کہ یہ تو کتابوں میں لکھا ہوا ہے نا, تو آپ یہ ترجمہ بھی میں نے ان کا ہی پڑھ رہا ہوں, تاکہ کوئی پھر یہ کہتے ہیں جی خود ترجمے کرتے ہیں تو ہم خود کر ہی نہیں رہے ہیں. جی ان کو عربی نہیں آتی, اللہ فضلہ تھوڑے مولویوں زیادہ عربی ہم دی ہے الحمد للہ. اور پھر ہم تو اپنا ترجمہ تو پیش ہی نہیں کر رہے, یہ جن کا ترجمہ پیش کر رہے ہیں آپ کے مولویوں کے بڑے بزرگ ہیں, وہ ان کو بھی نہیں عربی آتی جنہوں نے ترجمہ کیا ہے. تو پھر تو اپنی خیر مناؤ, دنیا کی عربی کسی نے نہیں آمدی. تو یہ الحمدللہ میں نے اس حوالے سے بھی کلیریفیکیشن آپ کو دے دی. تو میرا تو موقف یہی ہے اس کے فرقہ واریت کے حوالے سے, یہ لعنت جو ہے ان الذین فرقوا دینہم وکانوا شیعا لست منہم شیء فی شیء, سورہ الانعام آیت نمبر 159, جنہوں نے دین میں فرقے بنائے اور اپنے آپ کو گروہوں میں بانٹ لیا ہے, نبی صلی اللہ علیہ وسلم آپ کا ان سے کوئی تعلق ہی نہیں ہے. تو انما امرهم الی اللہ, ان کا معاملہ اللہ کے سپرد ہے, اللہ تعالیٰ قیام الدین کو بتائے گا ان کے ساتھ کہ انہوں نے یہ فرقہ واریت کی لعنت جو امت میں ان ذاکرین نے اور مولویوں نے عام کی ہے, اور وہ اپنی اپنی مرضی کی چیزیں لے کے پھر رہے ہیں. اور وہ یہود و نصارہ کے اندر بھی یہی خرابی تھی جو سورۃ المومنون کی آیت نمبر 53 میں آئی, فتقطعوا امرهم بینهم زبرا, نبیوں کے جانے کے بعد انہوں نے اللہ تعالیٰ کے احکامات کو بدل دیا, پارا پارا کر دیا. کل حزب بما لدیہم فرحون, ہر گروہ اس میں خوش ہے جو اس کے پاس ہے. سنی کہتے ہیں ہمارے پاس صحابہ کی محبت ہے, شیعہ کہتے ہیں ہمارے پاس اہل بیت کی محبت ہے, ہمیں کسی اور چیز کی ضرورت نہیں ہے. اور اس طریقے سے انہوں نے اپنے آپ کو فرقہ واریت میں بانٹ لیا. تو اللہ تعالیٰ ماتا فذرہم فی غمرتہم حتی حین, اے نبی ان کو اپنی مدہوشی میں رہنے دیں حتیٰ کہ ان کے موت کا وقت آ جائے, تو اللہ تعالیٰ ان کو پھر بتا دے گا. یہ ہے تو طویل خاص کے اعتبار سے یہود و نصارہ کے بارے میں ہے, لیکن بخاری اور مسلم کی متفق علیہ حدیث ہے, میری امت میں وہی خرابیاں پیدا ہوں گی جو یہود و نصارہ کے اندر پیدا ہوئی. اس پہ بھی میں الگ سے لیکچر دے چکا ہوں, مسئلہ نمبر 157A اور B دیکھ لیں, سنی شیعہ کنفلکٹ پہ 100 questions 1-to-1 جو مجھ سے ہوئے ہیں علی نقوی صاحب نے کیے, 5 گھنٹے کی نشست, اس پہ میں نے ڈیٹیل کے ساتھ اس پہ بات کی ہے. نہج البلاغہ سے چوتھا خطبہ, سیکنڈ لاسٹ, خلفائے ثلاثہ کی توثیق مولا علی علیہ السلام کی طرف سے, مولا ابو بکر, مولا عمر, مولا عثمان رضی اللہ عنہم اجمعین وعلیہم السلام کی توثیق ایک خطبے کے اندر. حجت الاسلام مفتی جعفر حسین کے اردو ترجمہ, پیج نمبر 643, مکتوب نمبر 6. یہ خط ہے جو معاویہ بن ابی سفیان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے نام مولا علی نے لکھا جب انہوں نے بغاوت کی. تو یہ خط جو لکھا, یہ ورڈ بائی ورڈ میں خط پڑھنے لگا ہوں. مولا علی کا خط معاویہ بن ابی سفیان کے نام, وہ کہتے ہیں جن لوگوں نے ابو بکر, عمر اور عثمان کی بیعت کی تھی انہوں نے میرے ہاتھ پر اسی اصول کے مطابق بیعت کی ہے جس اصول پر وہ ان تین خلفاء کی بیعت کر چکے تھے.
مولا علی اپنی خلافت کی دلیل کس کو بنا رہے ہیں؟ ان اصحاب کو کہ جنہوں نے ابو بکر، عمر اور عثمان کو خلیفہ چنا. اس کا مطلب ہے کہ ان کی خلافت بھی پھر ٹھیک تھی. مولا علی کہہ رہے ہیں میری خلافت کو جسٹیفائی کر رہی ہیں یہ چیزیں کہ انہیں لوگوں نے مجھے خلیفہ چنا ہے جنہوں نے ابو بکر، عمر، عثمان و علی کو، عثمان کو چنا تھا. ٹھیک ہے جی. اب وہ جو ہے وہ سنیوں کے اندر جو ناسبی گھسے ہوئے ہیں وہ کہتے ہیں نہیں یہ تو وہ تھے باغی تھے جو حضرت عثمان کو قتل کرنے آئے تھے، وہ صحابہ کرام تھے، باغی نہیں تھے. وہ بیچ میں کچھ لوگ گھسے لیکن وہ بھی یہودی نہیں، مسلمان ہی تھے، ان کو تاویل کی غلطی لگی. یہ عبداللہ بن سبا والا جو ڈھونگ رچایا ہوا ہے نا، عبداللہ بن سبا بعد میں آیا، اسے مولا علی نے خود قتل کروایا. مسئلہ نمبر 157 میں میں نے ان کے پوری اس ڈاکٹرائن کا چٹا بٹا کھول دیا بخاری اور مسلم کی روشنی میں. چند بدماشوں کو بچانے کے لیے ان لوگوں نے یہ ایک جو ہے ڈاکٹرائن گھڑی کہ جی عبداللہ بن سبا کوئی تھا، 40,000 صحابہ کی اس نے مت مار دی نعوذ باللہ ایک کلے نے، تو پھر کی تربیت ہوئی 40,000 بندیاں دی؟ عقل مت لو، صحابہ کرام کی توہین کرتے ہو یہ بات کر کے کہ ایک عبداللہ بن سبا نے سب کی مت مار دی، نعوذ باللہ من ذالک، حیا کرو. تو مولا علی کہہ رہے ہیں معاویہ سے کہ ابو بکر، عمر اور عثمان کی بیعت جن اصحاب نے کی تھی نا انہی اصولوں پر، تو حضرت علی جس اصول پر خلیفہ بنے وہ تو ٹھیک، اور اسی اصول پہ مولا علی کہہ رہے ہیں ابو بکر، عمر، عثمان بھی خلیفہ بنے تو وہ بھی ٹھیک. ٹھیک ہے نا جی، سمپل میتھمیٹکس ہے، کسی ذاکر کے سرٹیفکیٹ کی ضرورت نہیں ہے. اور جہاں جتنے بھی 100 کے قریب لوگ بیٹھے ہیں، اس آواز کو لوگوں تک پہنچائیں، اس حق آواز کو لوگوں تک پہنچائیں کہ کتابوں کے اندر یہ بات کیا لکھی ہے. جن لوگوں نے ابو بکر، عمر، عثمان کی بیعت کی تھی انہوں نے میرے ہاتھ پر اسی اصول کے مطابق بیعت کی جس اصول پر ان کی بیعت کر چکے تھے، اور اس کی بنا پر جو حاضر ہے اسے پھر نظر ثانی کا حق بھی نہیں ہے کہ جی اسی تے آئی نہیں سا انہوں کو خلیفہ چن لیا. انہوں نے کہا تو کے اوقات ہے، جب اصحاب بدر، اصحاب شجرہ نے مولا علی کو خلیفہ چن لیا، تم لوگوں کی فتح مکہ پہ معافی مانگنے والے لوگوں کی کیا اوقات ہے ان کے مقابلے پہ؟ ہمارے مقابلے پہ نہیں، ان کے مقابلے پہ کوئی نظر ثانی کا حق نہیں، اور جو ور وقت موجود نہ ہو اسے رد کرنے کا اختیار بھی نہیں، اور شورا کا حق صرف مہاجرین اور انصار کو ہے، وہ اگر کسی پر ایکا کر لیں اور اسے خلیفہ سمجھ لیں تو اس میں اللہ کی رضا اور خوشنودی سمجھی جائے گی. یہ سیم خطبہ صحیح بخاری مسلم میں مولا علی کا بھی ہے، اے مولا عمر کا، جو 6 رکنی کمیٹی تھی، مولا علی کو، عثمان کو، طلحہ، زبیر، عبد الرحمان بن عوف اور سعد ابن ابی وقاص کی کمیٹی بنائی. وہ انشاءاللہ میں اگلی دفعہ بتاؤں گا کہ یہ لوگ کس طریقے سے ان لوگوں کے خلاف پھر کھڑے ہوئے. تو کہتے ہیں کہ اللہ کی رضا بھی اس میں ہے، اب جو کوئی اس کی شخصیت پر اعتراض یا نیا نظریہ اختیار کرتا ہوا الگ ہو جائے، یعنی وہ شخصیت جس کو اصحاب رسول نے چنا ہے صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، وہ اس سے الگ ہو جائے تو اسے وہ سب اسی طرف واپس لائیں گے بائی فورس جدھر سے وہ منحرف ہوا ہے، اور اگر انکار کرے گا تو اس سے لڑیں گے، کیونکہ ایسا شخص مومنین کے طریقے سے ہٹ کر دوسری راہ پر ہو لیا ہے، اور جدھر وہ پھر گیا ہے اللہ تعالیٰ بھی اسے ادھر ہی پھیر دے گا. اگر بندے کا پتر نہ بڑھے تو اللہ تعالیٰ پھر اسی گمراہی چوں سٹ دے گا. تو بائی فورس معاویہ ہم تجھے رائے راست کے اوپر لے کر آئیں گے، مجھے خلیفہ چنا ہے اصحاب بدر، اصحاب شجرہ نے. اب یہ دیکھیں کتنے کلیئر کٹ. اور یہ جو اشارہ کیا یہ سورۃ الحجرات کی آیت نمبر 9 ہے کہ جب کوئی مسلمان گروہ باغی ہو جائے نہ حق، اس کے خلاف قتال کرو یہاں تک کہ وہ توبہ پر آمادہ ہو. تو اسی کی بنا پہ یہ قتال کیا گیا، جنگ صفین ہوئی. تو وہ کہتے ہیں ہم بائی فورس تجھے لے کے آئیں گے، اگر پھر بھی نہ آیا تو پھر ادھر ہی چلا جا جدھر اللہ نے تجھے پھینکا. اللہ اکبر. اے معاویہ میری جان کی قسم، اگر تم اپنی نفسانی خواہشوں سے دور ہو کر عقل سے دیکھو گے تو سب لوگوں سے زیادہ مجھے ہی عثمان کے خون سے بری پاؤ گے، مگر یہ کہ تم بہتان باندھ کر کھلی ہوئی چیزوں پر پردہ ڈالنا چاہتے ہو. والسلام. چلو مسلمان مانا معاویہ کو، میں اہل تشیع کو بھی کہتا ہوں، وہ کمزور درجے کا مسلمان تھے لیکن ہے مسلمان تھے، منافق نہیں تھے، ان کا معاملہ الگ. اس بٹ السلام بھی اس میں کیا، والسلام لکھ کے خط کو مکمل کیا اور کہا یہ جو عثمان کے قتل کا جو بہانہ بنایا ہے مجھے خوب پتا ہے، سانوں پتا ہے کہ کیا ہویا ہے. ٹھیک ہے، میں بخاری مسلم تو کھول دیتا ہے کہ کیا ہویا ہے، اصل مقصد کیا سی. تو وہ انشاءاللہ میں اگلی دفعہ بتاؤں گا کہ ان لوگوں کی کیا ورڈک ہوا کرتی تھی. اور مولا عمر نے پہلے ہی بتا دیا تھا، صحیح مسلم میں 1258 نمبر حدیث ہے، یہ اب میں اس کی اگلے ورژن میں ڈال رہا ہوں 72 حدیث والے میں، اور کافی ساری حدیثیں میں نے ڈالی، 1258 صحیح مسلم دارالسلام کی نمبرنگ، کہ سیدنا عمر کہتے ہیں میں نے خواب دیکھا ہے
اچھا ایک حدیث وہ ہے جو ان کے زخم لگنے کی ہے، وہ بخاری میں 3700 ہے، 3700، اس میں تو ہے ان کو زخم لگ گیا، موت کا وقت قریب آیا، انہوں نے 6 رکنی کمیٹی بنائی۔ یہ اس سے پہلے کا واقعہ، ابھی کچھ بھی نہیں ہوا۔ صحیح مسلم 1258 صحیح مسلم انٹرنیشنل نمبر کے مطابق سیدنا عمر نے خطبہ دیا اور اس میں رسول اللہ کا ذکر کیا صلی اللہ علیہ وسلم، ابو بکر کا ذکر کیا اور کہا کہ دیکھو میں نے آج رات ایک خواب دیکھا ہے کہ ایک مرغے نے مجھے 3 دفعہ ٹھونگ ماری ہے، اور میں اس کی تعبیر کرتا ہوں کہ شاید میری موت کا وقت قریب آ رہا ہے، مجھے قتل کر دیا جائے گا۔ بخاری میں تو زخم بھی لگ چکا تھا یہاں پہ، اور اگر مجھے کچھ ہو جائے تو دیکھنا خلافت کے امر کو ان 6 بندوں سے باہر نہ جانے دینا جن سے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اپنی وفات تک راضی رہے، علی، عثمان، طلحہ، زبیر، عبد الرحمن بن عوف، سعد ابن ابی وقاص رضی اللہ عنہم اجمعین وعلیہم السلام۔ اس کا مطلب ہے کچھ سے پھر ناراض بھی ہوں گے اگر 6 سے وفات تک راضی رہے، یہ عشرہ مبشرہ والے تھے، ان میں سے خلیفہ چن لینا، اور اس کے بعد مجھے یہ خطرہ ہے کہ جن کو میں نے اسلام کی خاطر اپنے ہاتھوں سے مارا ہے، مار مار کے اسلام میں داخل کیا ہے جن کو، اسلام کی خاطر فتح مکہ پہ وہ لوگ معافی مانگ کے مسلمان ہو گئے ہیں، مجھے خطرہ ہے کہ یہ لوگ خلافت کے معاملے میں تان کریں گے، وہ کیا بھی ہے دیکھیں، اور اگر یہ ان 6 بندوں کے خلاف کھڑے ہو جائیں تو ان کے کفر اور گمراہی میں شک نہ کرنا۔ یہ مولا عمر کا فتویٰ ہے بھائی جی، یہ سعودی عرب کا فتویٰ نہیں جے، نہ ایران کا فتویٰ جے، ان کے کفر اور گمراہی میں شک نہ کرنا جو ان 6 بندوں کے خلاف کھڑے ہوں۔ ہم کہتے ہیں آپ خود آپ فیصلہ کریں، چلیں کفر کو آپ لغوی معنوں میں لے لیں، کفران نعمت، لیکن گمراہی کا تو اور ترجمہ کوئی نہیں ہو سکتا، بلالہ کا تو ترجمہ ہی کچھ اور نہیں ہو سکتا۔ ٹھیک ہے، ہم پوچھتے ہیں ان 6 بندوں کے خلاف کھڑے ہونے والوں کو مولا عمر نے کہا ہے کہ گمراہ اور ان کے کفر میں شک نہ کرنا جو اس قسم کے اختلاف کریں گے، تو یہی آپ دیکھ لیں، ادھر بھی کلیئر کٹ سیدنا علی بھی کہہ رہے ہیں کہ یہ اللہ کی منتخب کردہ شخصیات ہیں جن کو اصحاب بدر اور اصحاب شجرہ چنے، اگر یہ کوئی اس طرح کی حرکت کرو گے تو تلوار کے زور پہ تمہیں سیدھے راستے کے اوپر میں لے کے آؤں گا۔ بہرحال اس حوالے سے مولا علی علیہ السلام کی جو حقانیت ہے بخاری اور مسلم کی احادیث کی روشنی میں، میں نے اس پہ ڈیٹیل لیکچر دیا ہے، خلافت و ملوکیت، صحیح مسئلہ خروج اور فکر حسین حق پرستی کی علامت ہے، مسئلہ نمبر 101 اہل سنت پاک .com پہ، اور باقی یہ واقعہ کربلا کا حقیقی پس منظر 72 صحیح الاسناد احادیث کی روشنی میں، اس میں 150 روایتیں، اب انشاءاللہ 200 ہو جائیں گی جو میں اب اور اس کا اگلا ورژن انشاءاللہ نکالنے لگوں، پھر انشاءاللہ معاملات بالکل کھل کر سامنے آ جائیں گے۔ یہاں پہ میں ایک بات خصوصاً اہل تشیع کے لیے کر دوں، اپنا اہل سنت کا مقدمہ میں ان کے سامنے رکھ دیتا ہوں کہ اہل تشیع بھائیوں سے بھی میری ریکویسٹ ہے کہ وہ اہل سنت کے بارے میں اس حوالے سے کوئی بدگمان نہ ہو، اہل سنت میں کوئی دوسری رائے نہیں ہے، ہم حضرت معاویہ ہوں، حضرت مغیرہ ابن شعبہ ہوں، حضرت عمر ابن عاص ہوں، حضرت بسر ہوں رضی اللہ عنہم اجمعین، ہم صرف ان کا اتنا دفاع کرتے ہیں کہ ان پہ لعنت نہ کریں، ان کے مرنے کے بعد وہ اللہ کے پاس جا چکے ہیں، اللہ جانے ان کا معاملہ، ہم صرف اتنا دفاع کرتے ہیں، باقی ان کی غلطیوں کا کوئی جھوٹا دفاع نہیں کرتے ہم۔ الحمدللہ ابو بکر، عمر، عثمان و علی اور حسن ابن علی، ان 5 ہی کو خلفائے راشدین مانتے ہیں، ایون امام ابن تیمیہ نے منہاج السنہ میں لکھا کہ خلفائے راشدین 5 ہیں، ابو بکر، عمر، عثمان، علی اور حسن ابن علی، 6 مہینے ان کے بھی ڈال کے 30 سال پورے ہوتے ہیں۔ حافظ ابن کثیر نے آیت الاستخلاف سورہ نور آیت نمبر 55 کے کانٹیکسٹ میں، تفسیر ابن کثیر میں، حافظ ابن کثیر المتوفا 774 ہجری، انہوں نے بھی لکھا ہے کہ یہ 12 خلفاء والی جو حدیث پیش کر کے تو یزید کو ان لوگوں کے بیچ میں ڈالتے ہیں، یہ 12 خلفاء نہیں، 5 ہی ہیں کنزیکٹو، بعد میں 12ویں امام محمد مادی ہیں، بیچ میں خلیفہ آئیں گے، ان میں سے ایک عمر بن عبد العزیز ہیں، انہوں نے نہ معاویہ کو نہ یزید ابن معاویہ کو خلفائے راشدین میں شامل ہی نہیں کیا، نہ ابن تیمیہ نے، نہ ان کے شاگرد امام ابن کثیر نے، تو یہ الحمدللہ کوئی دوسری رائے نہیں، ہم صرف کہتے ہیں کہ لعنت نہ کریں اور اس حوالے سے ذرا اصلاح کا دروازہ تاکہ کھلا رہے۔ اب آخری خطبہ اور اس کے بعد ایک مثال ہے بڑی انٹرسٹنگ، اور اس آخری خطبے کو ڈسکس کرنے سے پہلے ایک دفعہ دروشی پڑھ لیجئے۔ اللہم صلی علی محمد وعلى آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلى آل ابراہیم انک حمید مجید، اللہم بارک علی محمد وعلى آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلى آل ابراہیم انک حمید مجید۔ بھائیو یہ یقین کریں مجھے یہ باتیں کرتے ہوئے بھی شرم آ رہی ہے کہ ہمارے علماء اور ذاکرین نے کس درجے تک احادیث کی کتابوں میں خیانت کی ہے، سنیوں نے بھی اور شیعوں نے بھی۔ اس میں سے میں آپ کو اب ایک ایک مثال دینے لگا ہوں، اس کے بعد آپ کے رونگٹے کھڑے ہو جائیں گے، اور اس کے بعد میں سمجھتا ہوں کہ یہ چیز ویڈیو ریکارڈنگ میں لا کے
اہل سنت عوام کو میں نے سنیوں کے مولویوں پہ مسلط کر دیا آپ سمجھ لیں، اور اہل تشیع عوام کو ان کے ذاکرین کے اوپر مسلط کر دیا جو بھی کتمان حق کر رہے ہیں اور حق کو چھپا رہے ہیں. حجت الاسلام مفتی جعفر حسین صاحب کا جو اردو ترجمہ ہے نہج البلاغہ کا، پیج نمبر 617 اور خطبہ نمبر ہے 225. یہ میں ادھر سے پڑھنے لگوں، فرحان بھائی یہ والا پیج بھی ذرا ان کو دکھا دیجئے جو کارستانی ہوئی ہے، تاکہ ان کو یہ پتہ چل جائے کہ یہ کس لیول کے اندر جو ہے وہ بےمانی کی گئی ہے. یہ میرے بھائیوں یہ خطبہ، یہ والا پیج فرحان بھائی، یہ خطبہ نمبر ہے 225. یہ ریڈ کلر سے آپ دیکھ رہے ہیں کہ میں نے انسرکل کیا ہوا ہے، فلاں کے بارے میں نہ نہیں لکھ دے چھپا جانے نے، فلاں یہ فلاں، پھر میں بتاتا ہوں فلاں کون تھا جس کے بارے میں مولا علی علیہ السلام نے تعریفی کلمات کہے اور انہوں نے چھپا لیے. اب یہ خطبہ میں آپ کو ورڈ بائی ورڈ یہ مفتی جعفر صاحب کا ترجمہ ہی پڑھ کے سناتا ہوں، یہ آپ ذرا سنیے. خطبہ نمبر ہے 225، پیج نمبر 617 اور اردو ترجمہ سنیں. فلاں شخص کی کارکردگی کی جزا اللہ ہی ان کو دے. اب یہ فلاں کون ہے کوئی نہیں بتایا، کیونکہ وہ کوئی ایسی شخصیت تھی جس سے شاید اس کتاب کے لکھنے والا یا اس کا کاتب کچھ چڑ کھاتا تھا. یہی بےمانی میں آپ کو ابو داؤد سے بھی دکھاؤں گا، ابو داؤد میں تو بے شمار کسی قسم کی فلاں والی بےمانیاں ہوئی ہوئی ہیں. ہم ان اماموں کو نہیں کہتے، ہو سکتا ہے کاتبین نے کی ہو یا بعد بھی کوئی مولوی وڑ گیا ہوئے، بچ مولوی وڑ جائے تینوں کٹ کوئی نہیں سکتا سوائے میرے، کیونکہ میں نے جو وڑ کے نکلے ہیں دائیاں کو ٹیڈ نہیں چھپے ہوتے، ٹھیک ہے نا، دائیاں کو ٹیڈ نہیں چھپے ہوتے. جو دائی ہوتی ہے نا اسے پیٹ تو نہیں چھپا ہوتا، اس کو تو پتا ہوتا ہے کہ یہ پرگنینسی کا کون سا مہینہ چل رہا ہے. تو یہ اب آپ دیکھیں، فلاں شخص کی کارکردگیوں کی جزا اللہ ان کو دے، انہوں نے ٹیڑے پن کو سیدھا کیا، مرض کا چارہ کیا، فتنہ و فساد کو پیچھے چھوڑ گیا اور سنت کو قائم کیا، صاف ستھرے دامن اور کم عیبوں کے ساتھ دنیا سے رخصت ہو گیا. یعنی اپنی اگزامپل کوئی نہیں چھوڑی انہوں نے، اس طرح سسٹم کو انہوں نے اسٹیبلش کیا. اللہ اکبر. دنیا کی بھلائیوں کو پا لیا اور اس کی شر انگیزیوں سے آگے بڑھ گئے، اللہ کی اطاعت بھی کی اور اس کا پورا پورا خوف بھی رکھا، خود تو چلے گئے اور لوگوں کو ایسے متفرق راستوں پر چھوڑ گئے جن میں گم کردہ راہ راستہ نہیں پا سکتا. یعنی وہ خود تو ہستی چلی گئی لیکن پیچھے اب ایسا معاملہ ہے کہ اس کے لیول کا کوئی بندہ نہیں ہے اور ہدایت یافتہ یقین تک نہیں پہنچ سکتا. یہ فلاں کون ہے جس کے لیے اتنے تعریفی کلمات؟ سیدنا عمر ابن خطاب رضی اللہ تعالی عنہ علیہ السلام. اور میں یہ ثابت کرتا ہوں اسی میں سے، اور آپ حیران ہوں گے کہ سیم خطبہ بخاری اور مسلم میں بھی موجود ہے. میں نے 72 احادیث والا جو واقعہ کربلا کا پس منظر ہے اس میں یہ خطبہ ڈالا بھی ہوا ہے. آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے اس صحابی کی شان میں، صحیح بخاری 3677، صحیح مسلم 6187 اور میرے ریسرچ پیپر پہ 4 نمبر، کہ سیدنا عمر کی میت رکھی ہوئی تھی اور وہاں پر عبداللہ ابن عباس کہتے ہیں ایک شخص پیچھے آیا اور اس نے وہ تعریفی کلمات کہے حضرت عمر کے لیے، اور اینڈ پہ کہتے ہیں جب میں نے مڑ کے دیکھا تھا وہ مولا علی تھے جو حضرت عمر کے لیے کلمات کہہ رہے تھے. اب وہ کلمات ایسے ہیں اور میری تو پھر حالت غیر ہو جاتی ہے، میں پھر اور طرف چل پڑوں گا، اس لیے میں اس کو چھوڑ رہا ہوں. میں نے اس خطبے کو سیدنا عمر کی شان میں جو مسئلہ 65 دیا ہے اس کے اندر اس خطبے کو بیان بھی کیا ہے. میں اس لیے بتا رہا ہوں کہ نہج البلاغہ میں جو الفاظ موجود ہیں یہ صحیح بخاری کے اندر بھی موجود ہیں. اور یہ جو انہوں نے کہا نا کہ وہ خود تو چلا گیا، جب تک وہ تھا معاملات جڑے ہوئے تھے، اب متفرق ہو گئے ہیں، یہ سیم الفاظ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے بھی ہیں. سیدنا عمر رضی اللہ تعالیٰ کے بارے میں بخاری اور مسلم دونوں میں، جو میرے ریسرچ پیپر پہ 5 نمبر ہے، صحیح بخاری میں 7096، صحیح مسلم میں 7268، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا میری امت اور فتنوں کے درمیان ایک دروازہ ہے، جب اس دروازے کو توڑ دیا جائے گا میری امت پہ وہ فتنے ٹوٹ پڑیں گے جن کا وعدہ کیا گیا ہے، اور وہ دروازہ عمر ابن خطاب ہے. ابو بکر اور عمر کی خلافت محفوظہ ہے. سیدنا عثمان و علی کی خلافت ہے خلافت راشدہ ہے لیکن خلافت مفتونہ ہے، فتنوں والی ہے. سیدنا عمر کی شہادت بیسیکلی اسلام کی پیٹھ میں وہ چھرا تھا جو گھونپا گیا، اور مولا علی بھی یہاں پہ کہہ رہے ہیں
کہ ایسے متفرق راستوں میں چھوڑ گئے کہ جن میں گم کردہ راہ راستہ نہیں پا سکتا اور ہدایت یافتہ یقین تک نہیں پہنچ سکتا. وہ کہتے ہیں جو راہ کی تلاش میں ہے وہ راہ نہیں پا سک رہا, اور جو ہدایت یافتہ ہے اس کو بھی یقین نہیں آ رہا کہ اب اس معاملے کو کس طرح ٹیکل کیا جائے. وہی حضرت عثمان کے دور میں پھر ہوا. اب یہ الگ سے ایک باب ہے. میں اب وہ ساری احادیث سیدنا عثمان کی شہادت کے اسباب کیا ہیں بخاری مسلم کے حوالے سے اس میں انشاءاللہ ایڈ کرنے جا رہا ہوں. 8 پیجز اور بڑھ جائیں گے, 50 کے قریب روایتیں, پھر 200 روایتیں 72 کے ٹائٹل سے اس 5B ریسرچ پیپر میں انشاءاللہ ہو جائیں گی. اب یہ جو فلاں شخص, یہ نے لکھا نا فلاں نہج البلاغہ, میرے بھائیوں نہج البلاغہ کی سب سے اتھینٹک شرح, جیسا کہ صحیح بخاری کی سب سے اتھینٹک شرح لکھی گئی ہے فتح الباری امام ابن حجر عسقلانی المتوفیٰ 852 ہجری, نہج البلاغہ کی سب سے اتھینٹک شرح اہل سنت اہل تشیع دونوں کے ہاں, کیونکہ ایک نیوٹرل بندے نے لکھی تھی, وہ معتزلی عالم دین تھے اور ان کا نام ہے امام ابو حامد عبد الحمید ابن ابی الحدید المتوفیٰ 655 ہجری. ان کو شیعہ اور سنی دونوں ہی ادر کی نگاہ سے دیکھتے ہیں, کیونکہ نیوٹرل سے نا, سنی کے ہوتے تو شیعہ کہتے ہیں ایوی جی, شیعہ کے ہوتے تو سنی کہتے ہیں, تو یہ نیوٹرل بندہ تھا. اس نے بھی شرح لکھی ہے نہج البلاغہ کی, اور سب سے عرب و رجم میں یہ سب زیادہ مشہور شرح ہے. مکتبۃ الشاملہ اہل تشیع کا بھی بنا ہے, عرب کے لوگوں نے یہ سنیوں کی کتابوں کا بھی بنایا اور شیعہ کے بھی, وہ میرے پاس ہے, اس میں بھی نہج البلاغہ کی یہ ساری شروحات رکھی ہوئی ہیں. اور اس میں یہ جو شخص تھا نا جی, اس کا بڑا ذاتی شغف تھا نہج البلاغہ کے ساتھ. اس کے پاس امام رضی شریف المتوفیٰ 406 ہجری, جنہوں نے نہج البلاغہ لکھی, مولا علی کے خطبات جمع کیے, ان کا کلمی نسخہ اس بندے کے پاس نہج البلاغہ کا تھا, ان کے ہاتھ کا لکھا ہوا. اور اس میں نا یہ فلاں جو ہے نا, فلاں کے ساتھ سٹیرک لگا کے, شاید انہوں نے تو اپنے عوام سے بچنے کے لیے تقیہ کیا ہو, سٹیرک لگا کے نا فٹ نوٹ میں انہوں نے لکھا تھا کہ فلاں سے مراد عمر ابن خطاب ہے رضی اللہ تعالیٰ عنہ علیہ السلام. یہ میں اپنی طرح سے نہیں بتا رہا, جس نے نہج البلاغہ لکھی اس کے کلمی نسخے میں یہ چیز موجود ہے کہ اس نے یہ انصاف کیا کہ تقیہ کر لیا لیکن ساتھ فٹ نوٹ پہ یہ لکھ بھی دیا کہ عمر ابن خطاب ہے, تاکہ اپنی عوام سے جان چھڑائی جا سکے. کوئی اگر پوچھے یہ کیا لکھ دیا, وہ کہے گا یار میں فلاں ہی لکھا ہے, اور اگر کوئی میرے جیسا فلانا ٹینگا پہنچ گیا فلاں, تو انہوں کہے گا یار تک نہ تھلے فٹ نوٹ لکھ بھی دیتا نا یار, میں کچھ چھپایا تھا نہیں, اٹھو مت بیٹھو پتہ ہی نہ چلے. تو یہ کام جو ہے وہ اس اعتبار سے کیا گیا, اور تسی بھی نہ خوش ہو, وہ سنیو تو آڈے مولویوں نے اس تو بڑھ کے کام کیتے ہوئے نے. یہ تو ایک مثال ہے نا. اب میں آپ کو بتاتا ہوں کہ یہ والا جو فلاں والی مثالیں, ابو داؤد کے اندر اگر میں 5 گھنٹے کا لیکچر صرف سننا بھی داؤد سے, فلان اور رجلن اس طرح کے الفاظ کے ساتھ صرف 5 گھنٹے, اللہ نے میری زندگی کی. اگلے محرم الحرام میں میں یہ سارا چٹا بٹا انشاءاللہ کھولوں گا, ابھی تو یہ سورہ نور کی آیات کے اوپر آ رہا ہے نا. بہرحال میں آپ کو ایک مثال, اب میں نے کاؤنٹر تو کرنا ہے نا, سنیا نو خوش کیتا ہے تو تھوڑا شیعہ نو بھی حق گل دسی, وہ سنیا دے گھر بھی ڈنڈا پھیر کے تو دسنا, اسی تے بھائی نیوٹرل بندے ہیں. اے فلاں علی, یہ بیماری, یہ میں اس کو کہتا ہوں یہ روحانی بیماری بلکہ شیطانی بیماری اہل سنت کے یہاں بھی پائی جاتی ہے. اور یہ مثال اب آپ سنیے کتمان حق کی, اور میں یہاں پہ وہ آیت بھی کوٹ کر دوں, سورہ البقرہ کی آیت نمبر 159 ہے, جو لوگ حق چھپاتے ہیں ان پہ اللہ کی لعنت, اللہ کے فرشتوں کی لعنت اور تمام لعنت کرنے والوں کی لعنت جو حق بات کو چھپاتے ہیں جب تک کہ وہ توبہ کر کے اپنی اصلاح نہ کر لیں. اور یہ میں نے پہلے نمبر کے اوپر یہ آیت ڈالی ہے اس واقعہ کربلا والے ریسرچ پیپر کے اوپر 5B, واقعہ کربلا کا حقیقی پس منظر 72 صحیح الاستعادہ حدیث کی روشنی میں, اس میں میں نے یہ پہلے نمبر پہ آیت ڈالی ہے, اور آگے حدیث بھی ہے جامعہ ترمذی میں 2649, سنن ابی داؤد 3658, سنن ابن ماجہ 261, اور مشکات میں بھی 223 ہے کہ جس سے حق کی بات پوچھی گئی, کوئی بات علم کی بات پوچھی گئی کسی سے, علم کی بات اور اسے معلوم تھی اور اس نے حق چھپا لیا, قیامت والے دن اس کے منہ میں آگ کی لگام ڈالی جائے گی والعیاذ باللہ تعالی. تو لعنت اللہ نے فرمائی, اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا آگ کی لگامیں ان مولویوں کو جب ڈلی ہوں گی نا, پھر ان کو پتا چلے گا کہ علی صحیح پیٹ دازی ساڑی جان نو. اب آپ سنیے کہ یہ سنن ابی داؤد میں فلاں فلاں, یہ فلاں فلاں, یہ پہلے تو سنن ابی داؤد دارالسلام کی یہ کلوز کریں جی فرحان بھائی, یہ دارالسلام کی میرے پرا میں کار کو نیچے چھاپی, مکتبۃ الشاملہ میں بھی فلاں فلاں کو ملے گا, اس میں بھی ملے گا. اور جب ہم یہ فلاں فلاں نکالنا شروع کرتے ہیں سانو لا کہتے ہیں تھی فلاں ٹنگے ہو, ہوں تو دسنا ہے کہ ایک کے کم ہویا ہے
کتابوں وچ کاتبین نے کیا، میں نہیں کہتا امام داؤد نے کیا، المتوفا 275 ہجری، میں کہتا ہوں کاتبین نے کیا ہوگا، بہرحال یہ فلاں فلاں۔ اب میں اس میں سے آپ کو پیج بتانے لگا ہوں، حدیث ہے یہ، فرحان بھائی ذرا ریڈ کلر کا ذرا ہے یہ والا پیج آپ ہائی لائٹ کریں، یہ سنن ابی داؤد میں حدیث نمبر ہے 4648 انٹرنیشنل نمبرنگ کے مطابق، اس کے اندر آپ دیکھیں گے یہ فلاں لفظ، یہ میں نے انڈر لائن کیا ہوا ہے، جب فلاں شخص فلاں کو ملنے کوفے آیا تو اس نے فلاں کو کھڑا کیا اور اس نے علی کے بارے میں یہ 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 کہا، علی پہ لعنت کروائی، نعوذ باللہ۔ یہ دو فلاں ہیں، اے میں تم لب کے دسنا ہے کیڑے فلانے نے، یہ دو فلاں کون ہیں، فلاں نمبر ون، فلاں نمبر ٹو، یہ سنن ابی داؤد میں 4648 نمبر حدیث ہے، 4648۔ یہ آپ نے دیکھ لیجی۔ اب آپ ذرا دیکھیے میرے بھائیوں، میں اب آپ کو یہ پڑھ کے بتا، اور یہ حدیث یہ نہ سمجھیے گا یہ حدیث کوئی ضعیف حدیث ہے، اس حدیث کو دور حاضر میں چاروں بڑے بڑے محققین، جن سے بڑا کوئی محقق نہیں ہے، حدیث کی فیلڈ کا امام اور سنیت کا اس سے بڑا کوئی ٹھیکیدار بھی نہیں ہے، نمبر ایک شیخ ناصر الدین البانی، محدث اعظم سعودیہ، جو رہے پھر وہاں سے نکال دیا گیا ان کو، المتوفا 1420 ہجری، نمبر دو شیخ زبیر لیزئی رحمہ اللہ تعالی، المتوفا 1435 ہجری، نمبر تین شیخ شعیب ارنوت، یہ بھی عرب کے سکالر ہیں، المتوفا 1438 ہجری، وہ ابھی فوت ہوئے، اور نمبر چار شیخ غلام مصطفی ظہیر صاحب حافظہ اللہ تعالی، وہ تو مجھے گالیاں نکالتے ہیں لیکن میں علم کی قدر کرتا ہوں، انہوں نے بھی تسی کہہ دو حافظہ اللہ تعالی، اللہ تعالیٰ ان کی حفاظت کرے شیاطین کے شر سے، من الجنتی والناس، انہوں نے بھی اس حدیث کو صحیح کہا، اور الحمدللہ کتمان حق والے معاملے میں اللہ تعالیٰ نے اس حوالے سے محفوظ کیا، باقی معاملات میں بھی اللہ تعالیٰ ان کو ہدایت دے، ہم تو دعائی ان کے لیے کر سکتے ہیں۔ تو ان چاروں نے اس حدیث کو صحیح کہا ہوا ہے، اور میں پہلے ابو داؤد میں سے آپ کو الفاظ پڑھ کے بتاتا ہوں عربی نسخے کے، لما قدم فلان الى الکوفہ، جب فلان شخص کوفے میں آیا، اقام فلان، تو اس نے فلان کو کھڑا کیا، خطیبن، خطیب کی حیثیت سے، سپاس نامہ پڑھنے کے لیے، فاخذ بیدی سعید ابن زید، تو وہ تابعی کہتے ہیں سعید ابن زید، جو سیدنا عمر کے بہنوئی اور عشرہ مبشرہ میں سے تھے، انہوں نے میرا ہاتھ پکڑا اور کہا الا ترى الى هذا الظالم، تو اس ظالم شخص کو نہیں دیکھ رہا، یہ کہتے ہیں جی یہ اپنی طرف سے کہتا ہے ظالم مغیرہ، ظالم مغیرہ، اے میں تمہیں دسنا وا، اے پائی جی سعید ابن زید نے کیا ہوا ظالم، جبکہ میں گواہی دیتا ہوں کہ سیدنا علی جو ہے وہ جنتی ہیں، نو بندے جنتی، اور اگر میں دسویں کا بھی نام لوں تو میں گناہگار نہیں ہوں گا، نو بندوں کے بارے میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک مجلس میں فرمایا تھا، ابو بکر فی الجنہ، عمر فی الجنہ، عثمان فی الجنہ، علی فی الجنہ، طلحہ، زبیر، عبد الرحمن بن عوف، سعد ابن ابی وقاص رضی اللہ عنہم اجمعین وعلیہم السلام، یہ سب کے سب لوگ جنت میں، اور اگر چاہوں تو میں دسویں کا نام بھی بتا دوں کہ وہ بھی جنت میں، پھر خاموش ہو گئے، انہوں نے پوچھا دسویں کا بتائیں، ان کا دسواں شخص میں ہوں جس کے بارے میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا، سعید ابن زید، شروع کے مسلمانوں میں سے، سیدنا عمر کا بہنوئی، ان سے بھی پہلے مسلمان ہوا، اور سیدنا عمر کی ماریں کھانی پڑی ان کو، سعید ابن زید، اب وہ شخص کا فتویٰ، یہ کوئی میرا فتویٰ نہیں ہے، اس ظالم شخص کو دیکھو، اب یہ ظالم کون ہے، یہ فلاں فلاں کون ہے، اب یہ الحمدللہ جو میں نے کہا نا کہ یہ حق بات چھپتی نہیں ہے، اللہ کا شکر ہے، اللہ تعالیٰ نے اس بات کو ظاہر فرمایا، سیم من ون، آٹھ راوی ہیں اس حدیث میں ابو داؤد میں 4648 میں، آٹھ کے آٹھ وہی راوی ہیں ایک اور کتاب کے اندر، وہ ہے سنن نسائی الکبرا، کوئی سند کا بھی فرق نہیں ہے، 100% سند وہی ہے، اور وہاں دونوں فلاں کے نام بھی ہیں کہ فلاں نمبر ون کون ہے اور فلاں نمبر ٹو کون ہے، امام نسائی نے نتائی تھے، امام نسائی نو پھر شہید بھی کر دیتا گیا نا، اس طرح بندہ کتنے بچتا ہے، امام نسائی نے چٹا بٹا کھول دیا سنن نسائی الکبرا کے اندر،
سنن نسائی الکبریٰ میرے بھائیو وہ کتاب ہے جو امام نسائی نے لکھی، المتوفیٰ 303 ہجری، احمد بن شعیب نسائی، المتوفیٰ 303 ہجری، 11,770 احادیث کا مجموعہ، سنن نسائی الکبریٰ۔ پھر ان کے شاگرد نے اس کتاب کو مختصر کیا تلخیص کے ساتھ، ان کے شاگرد تھے امام احمد بن محمد ابن السنی، المتوفیٰ 364 ہجری، 364، انہوں نے اس کی تلخیص کی اور 5,761 احادیث جمع کی جو ہماری سنن نسائی کتب ستہ میں ہے۔ بخاری مسلم کے بعد سب سے اتھینٹک کتاب ہے، سب سے کم احادیث ضعیف اس کتاب میں ہے۔ یہ اسی سنن نسائی الکبریٰ میں سے نکلی ہوئی ہے جس میں اوریجنلی 11,770 احادیث تھیں۔ اسی سنن نسائی الکبریٰ کا چیپٹر ہے عمل الیوم واللیلہ، اسی کا ایک چیپٹر ہے وفات النبی جس پہ میں نے ابھی 163 مسئلہ جو ریکارڈ کروایا تھا ربیع الاول میں، اسی کا ایک چیپٹر ہے فضائل قرآن، اور اسی کا ایک چیپٹر ہے خصائص علی جس میں 194 احادیث ہیں۔ شیخ غلام مصطفیٰ ظہیر صاحب جو شیخ زبیر علی ظہیر صاحب کے شاگرد رشید ہیں، ان کی تحکیم کے ساتھ یہ جہلم شہر سے شائع ہے، اور یہ ریسرچ پیپر نمبر 5D کے عنوان سے اہل سنت پاک .com پہ اس کا PDF رکھا ہوا ہے۔ خصائص علی، دمشق میں جب گئے امام نسائی سیدنا علی کے بارے میں بکس پایا جاتا تھا، 194 احادیث انہوں نے سیدنا علی کے فضائل پہ خصائص علی جمع کی۔ یہ اسی سنن نسائی الکبریٰ کا چیپٹر ہے جس کی وجہ سے امام نسائی کی شہادت بھی ہوئی، تمام محدثین نے اسے نقل کیا ہے بالاجماع۔ اور اسی کا ایک میرے بھائیو چیپٹر ہے جس میں یہ فلاں نمبر 1 اور فلاں نمبر 2 پتا چلیں گے، یہ بھی چھپ چکا ہے اردو زبان میں، ہر شے پائی ساڈے کول۔ یہ فضائل صحابہ، جب امام نسائی پہ تومل لگائی تسی علی علی کر دے ہو تو تسی کدھر شیعہ تے نہیں ہو، انہوں نے پھر فضائل صحابہ لکھی جس میں انہوں نے صحابہ کرام علی مردوان کے فضائل لکھے، سیدنا ابوبکر عمر عثمان علی سب کے، اور امام نسائی کے نزدیک خلیفۃ الرسول، وصی رسول نہیں خلیفۃ الرسول، سیدنا ابوبکر صدیق ہیں رضی اللہ تعالیٰ عنہ، ان کی سنیت میں کوئی شک نہیں ہے۔ انہوں نے یہ ساری احادیث ان کو سپورٹیو جمع کی تاکہ لوگوں کو یقین آ جائے کہ بھائی یہ سنی شیعہ والا مسئلہ نہیں، امام شافعی کو بھی تم لوگوں نے کہہ دیا رافضی، ان کو شعر کہنا پڑا ان کان رفضن حب آل محمد فلیشہد الثقلان انی رافضی، اگر آل محمد کی محبت کا نام رافضی ہونا ہے تو جن و انس میرے اس گناہ پر جو مقدس جرم ہے گواہ ہو جاؤ کہ میں رافضی ہوں۔ یہ ان کے اپنے دیوان شافعی میں لکھا ہوا ہے، امام شافعی سے بڑا کوئی سنی امام نہیں ہے، احمد بن حنبل تو شاگرد ہیں ان کے جن سے والے مشاجرات کے لا کے بتاتے ہیں، انہوں نے امام شافی کو نہیں چھوڑا، ان کو رافضی کہہ دیا، ان کو یہ شعر کہنا پڑا۔ تو بہرحال یہ وہ کتاب ہے فضائل صحابہ، یہ اسی کا چیپٹر ہے سنن نسائی الکبریٰ کا، یہ اردو میں، اس کا ابھی تک PDF اویلیبل نہیں ہے، انشاءاللہ ہم چڑھا دیں گے اپنی ویب سائٹ اہل سنت پاک .com کے اوپر اس کا PDF بھی۔ اور یہ کتابیں جتنی ہیں نا جی، اس کے اب یہ دیکھیں اس کتاب میں بھی پہلے 106 صفحے مولوی ترجمہ کرنے والے نے اپنا بھی کام پایا ہے، بھائی کتاب 106 صفحے کے بعد شروع ہوتی ہے صرف اس لیے، اب اس میں لکھا ہے حضرت معاویہ کی مظلوم شخصیت، پھر وہ کہتے ہیں امام نسائی نے اتنے چیپٹر باندھے ہیں حضرت معاویہ کی فضیلت ہی نہیں لی ہے چونکہ وہ صحیح نہیں سمجھتے تھے، اسی تو انہوں پھر جڑی ادھر ادھر کٹھیاں کر کے دس دینے ہیں۔ میں نے فضائل معاویہ پہ لیکچر دیا، آپ دیکھ لیں 116 اگر ہضم ہوتا ہے کسی کو اہل سنت کی کتابوں سے، تو اس میں یہ تو میں وہ پیجز نہیں کروں گا جہاں سے شروع ہوتی ہے نا کتاب، وہاں سے یہ 107 نمبر پیج سے شروع کروں گا اسے۔ تو یہ کتابیں پڑھتے ہوئے خیال رکھا کریں کہ مولوی نے بھی چڑھا ہوئے، جتنا امام نے لکھا ہے اسی نو تسی پڑھو۔ یہ سنن نسائی الکبریٰ کا چیپٹر ہے فضائل صحابہ، اس میں آپ کو فلاں فلاں پتا چل جائے گا۔ سنن نسائی الکبریٰ میں انٹرنیشنل نمبرنگ کے مطابق 8,208 نمبر حدیث ہے، جو کہ اس کتاب میں چونکہ یہ اسی میں سے چیپٹر نکالا گیا ہے، اور اس میں ٹوٹل احادیث ہیں 284، اس میں اس کا نمبر ہے 104۔ یہ ذرا پیج قریب کریں جی فرحان بھائی، ذرا دکھائیے ان کو، اب آپ کو پتا چلے گی انڈر لائن میں نے کیا، یہ فلاں کون ہے، امام نسائی نے کھول کے بتایا، اور نیچے حکم بھی لگا ہوا ہے اس کے اوپر کہ یہ حدیث جو ہے وہ صحیح بھی ہے۔ یہ والا پیج جی، اس میں آپ کو پتا چل جائے گا فلاں نمبر 1 کون ہے اور فلاں نمبر 2 کون ہے۔ آپ اس کو پڑھیں گے تو میں ابھی پڑھ کے آپ کو عربی بھی بتاتا ہوں اور اردو میں بتاتا ہوں، امام نسائی نے وہ کھول دیا یہ کون ہے، اور اس حدیث کے اوپر جو حکم لگا ہوا ہے نا جی اسنادہ حسن۔ اور یہ بھی اگلا پیج بھی دکھا دیں، یہ والا میں نے اس پہ سنن نسائی الکبریٰ کا نمبر بھی لکھ دیا تاکہ آسانی ہو، اور اس پہ حسن کا حکم بھی، اور ساتھ یہ تخریج بھی ہوئی ہے کہ یہ حدیث مسند احمد میں بھی باقی کتابوں کے اندر بھی موجود ہے۔ یہ شیخ غلام مصطفیٰ ظہیر صاحب نے شیخ زبیر علی ظہیر صاحب کے اصولوں کے مطابق چونکہ وہ ان کے شاگرد ہیں اس کو لکھا ہے۔ اب میں آپ کو یہ عربی پڑھ کے سناتا ہوں کہ یہ کون تھا، وہاں تھا نا لما قدیمہ فلان
الکوفہ، یہاں ہے لما قدم معاویۃ الکوفہ، جب معاویہ کوفہ آئے، اقام مغیرۃ ابن شعبہ، تو انہوں نے مغیرہ ابن شعبہ کو کھڑا کیا، خطباء یتناولون علیہ، تو مغیرہ ابن شعبہ ظاہر ہے وہ ان کے اسسٹنٹ تھے، گورنر تھے ان کی طرف سے، انہوں نے آگے خطباء مقرر کر دیے، بندے انہوں نے مقرر کیے، کہتے ہیں جی خود نہیں کیے، پرویز مشرف بھی لال مسجد میں خود تو نہیں گیا تھا، کروایا تو اسی نے تھا نا، ٹھیک ہے نا، یہ ملنے کے لیے ہیں، سپاس نامے جس کی شان میں پڑھے جا رہے ہیں وہ کون سے ہیں؟ اس میں میں آپ کو بتاؤں کئی روایتیں ایسی ہیں جو میں نے ابھی تک 5B میں نہیں ڈالی تھیں، اگلی پرنٹنگ میں انشاءاللہ ڈالنے لگوں 5B کے اندر، اس کے اندر واقعہ کربلا کا حقیقی پس منظر 72 صحیح الاسناد احادیث کی روشنی میں، اس میں میں سب و شتم والی کئی روایتیں ڈالی ہوئی ہیں اور اس میں سے ملی ہیں جس میں بائی نیم حکم لگے ہوئے ہیں، مغیرہ ابن شعبہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے باقاعدہ سیدنا علی کے اوپر خود لعنت کی ہے، لعنت کے الفاظ موجود ہیں، اور بلکہ لوگوں کو حکم دیا کہ علی پر لعنت کرو، اور سید ابن زید وہاں پہ بھی کھڑے ہوئے، کم از کم 4 مزید روایتیں ابھی تک اس پمفلٹ میں نہیں تھیں جو میں اس میں سے انشاءاللہ تعالیٰ اگلی پرنٹنگ میں 5B وہ عربی میں نے ڈال کے اپلوڈ کر دی ہیں، اور انشاءاللہ تعالیٰ یہ آپ اس کو پڑھ بھی سکیں گے اردو میں جب آ جائے گا۔ تو جب معاویہ کوفہ آئے تو مغیرہ ابن شعبہ کو انہوں نے کھڑا کیا، انہوں نے آگے خطبہ مقرر کیے اور سیدنا علی کے اوپر، اور وہ وہاں پر پھر وہ کہتے ہیں سید ابن زید، الم ترى هذا الظالم الذي يأمر بلعن رجل من اهل الجنه، اس ظالم کو نہیں تو دیکھتا کہ یہ اس شخص کے اوپر لعنت کروا رہا ہے کہ جو اہل جنت میں سے ہے۔ پھر ایک اور طریق میں آگے جا کے آئے گا کہ وہ ایک شخص، پھر وہ سیدنا یہی سعید ابن زید کہتے ہیں کہ ہمارے حکمران دیکھو ہمیں یہ حکم دیتے ہیں ہم لعنت کریں اپنے بھائیوں پر، ہم کبھی لعنت نہیں کریں گے، ہم ان کے لیے دعا کریں گے۔ اتنے میں ایک شخص آ کہتا ہے کہ اے سعید ابن زید، میں تو دنیا میں سب سے بڑھ کر مولا علی سے محبت کرتا ہوں۔ تو سعید ابن زید کہتے ہیں تجھے خوشخبری ہو، تو جنتی شخص سے محبت کرتا ہے۔ اس ٹائم بھی جو ہے وہ علی کے چاہنے والے موجود تھے، آج سارے ریال لگا کے بھی کوئی سیدنا علی کی محبت نہیں ختم کر سکتا لوگوں کے دلوں سے، احادیث محدثین کھڑے ہیں الحمدللہ، اللہ تعالیٰ نے قیامت تک کے لیے جو ہے وہ حجت تمام کر دی اس حوالے سے۔ تو یہ کہتے ہیں یہ لعنت کرنے کا حکم دیتا ہے یہ ظالم شخص۔ تو یہ الحمدللہ یہ حوالہ بھی میں نے آپ کو فلاں فلاں والا پیش کر دیا تاکہ آپ کو یہ پتہ چل جائے۔ اگلی پرنٹنگ میں انشاءاللہ تعالی میں مزید طریق بھی اس کے کئی ایک طرق ایڈ کر دوں گا، اور اس میں کئی اور احادیث بھی آپ کو زبان درازی، اور مولا علی پہ جو ممبروں پہ لعنت کروائی جاتی تھی حضرت معاویہ کے دور میں اور بعد میں بھی، اللہ بھلا کرے عمر بن عبدالعزیز کا رحمہ اللہ تعالی وعلیہ السلام المتوفہ 101 ہجری کے، انہوں نے یہ ساری لعنت ختم کروائی۔ اور ان اللہ یأمر بالعدل والاحسان والی آیت جو ہے خطبے کے اندر داخل کی، اور الحمدللہ وہ سنت آج تک زندہ ہے، نسل در نسل تواتر کے ساتھ ٹرانسفر ہوئی ہے الحمدللہ۔ اب میرے بھائیو یہ تو تھا بنو امیہ کا، آل امیہ کا ایٹیچیوڈ مولا علی کے بارے میں۔ اب میں آپ کو نہج البلاغہ سے، کیونکہ آج یہ وہ معاویہ کی پارٹی جو ہے نا وہ اہل تشیعوں کے اندر گھسی ہوئی ہے، مولا علی کی پارٹی کون ہے اور معاویہ کی پارٹی کون سی ہے، علی کا شیعہ کون ہے اور معاویہ کا شیعہ کون ہے، یہ آج آپ کو پتا چلے گا۔ نہج البلاغہ سے میں بتانے لگا ہوں کہ علی کا شیعہ کون ہے اور معاویہ کا شیعہ کون ہے۔ یہ معاویہ کا ایٹیچیوڈ تو آپ کو پتا چل گیا رضی اللہ تعالیٰ عنہ، میں تو ان کو رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتا ہوں، دعائیں مغفرت ان کے لیے کرتا ہوں، اور باقی ان کے جو معاملات ہیں اللہ جانے، ان کا معاملہ جانے، حق بات الحمدللہ کریں گے، حق نہیں چھپائیں گے۔ نہج البلاغہ سے آپ کو علی کے شیعہ اور معاویہ کے شیعہ کا فرق پتہ چلے گا۔ حجت الاسلام مفتی جعفر حسین صاحب کا اردو ترجمہ، پیج نمبر 571، خطبہ نمبر 204، ورلڈ بائی ورلڈ میں اس میں اوریجنل بک میں سے پیش کرنے لگا ہوں۔ اور یہ فرحان بھائی یہ بھی دکھا دیجئے ذرا ان کو، چونکہ یہ میں نے پیش کرنا ہے، اب یہ بڑا خطرناک ہے، یہ لوگوں کو ہضم بھی نہیں ہونا نا، ساڈے شیعہ بھراواں نو اے خلفائے ثلاثہ تے لعنت کر دے نے، ویکھو مولا علی نے تے معاویہ تے لعنت نہیں کرن دیتی، اے لعنت کرنا تے معاویہ دی جڑا جاری کردا جڑا ہے وہ طریقہ ہے گا، اور میں اس کو بدعت کہنے میں بھی کوئی آر محسوس نہیں کروں گا۔ صحابہ پہ لعنت کرنا بدعت نہیں تو اور کون سی بدعت ہے، حرام قطعی ہے کسی صحابی کے اوپر، وہ بھی فوت ہو چکا ہو۔ تو یہ آپ ذرا خطبہ نمبر دیکھیں 204، پیج نمبر 571، کہ یہ میں اسے ورڈ بائی ورڈ پڑھنے لگا ہوں جی۔ آپ نے جنگ صفین کے موقع پر اپنے ساتھیوں میں سے چند آدمیوں کو سنا کہ وہ اہل شام پر سب و شتم کر رہے ہیں، آج مولا علی زندہ ہوتے تو ان کا دل کتنا دکھتا ان رافضیوں کو دیکھ کے۔ تو مولا علی کیا کہہ رہے ہیں، میں کہتا ہوں جی سیم وہ باتیں ہیں جو ہم کرتے ہیں،
میں نے یہ پہلے نہیں پڑھی ہوئی تھی، اب میں آپ کو سناتا ہوں. میں تمہارے لیے اس چیز کو پسند نہیں کرتا کہ تم گالیاں دینے لگو. علی کا شیعہ کون ہے؟ دیکھیں، ایک طرف معاویہ اور مغیرہ ہیں، مولا علی پہ مرنے کے بعد بھی لعنت کروا رہے ہیں اور یہاں پر زندگی میں بھی نہیں کرنے دے رہے، حالانکہ جنگ کے لیے صفین پہ پہنچے ہوئے ہیں. ورنہ تو خوش ہوتے، ٹھیک ہے اور گالاں کڈو بھائی، مورال بلند کرو. میں تمہارے لیے اس چیز کو پسند نہیں کرتا کہ تم گالیاں دینے لگو، اگر تم ان کے کرتوت کھولو اور ان کے صحیح آلات پیش کرو تو یہ ٹھکانے کی بات ہے. وہ کہتے ہیں نا علمی طریقے سے غلطی واضح کریں، کرتوت کھولو، علمی جو ہم کہتے ہیں نا علمی طریقے سے واضح کریں، یہ تلوار کے زور کے اوپر، دھونس کے اوپر نہیں، علمی طریقے سے غلطی. اگر تم ان کے کرتوت کھولو اور ان کے صحیح حالات پیش کرو تو یہ ایک ٹھکانے کی بات ہے، اور عذر تمام کرنے کا صحیح طریقہ کار یہی ہوگا کہ علمی طریقے سے بتاؤ کہ معاویہ نے یہ کیا ہے. اصحاب بدر اور اصحاب شجر، 80 اصحاب بدر میں سے جنگ صفین میں شہید ہوئے ہیں مولا علی کے ساتھ ساتھی، اور عمار بن یاسر ٹاپ آف دا لسٹ، جس کے بارے میں بخاری میں حدیث ہے 2812. عمار کو ایک باغی جماعت قتل کرے گی، عمار ان کو جنت اور اللہ کی طرف بلائے گا اور وہ جماعت دوزخ کی طرف بلانے والی جماعت ہوگی. دوزخ کے الفاظ ہیں آگ کے. علی کی پارٹی کو حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جنتی، اور مخالفین کو کہا دوزخ کی طرف بلانے والی. عمار ابن یاسر، مسئلہ نمبر 101 دیکھ لیں، میں نے اس میں یہ روایتیں بیان کی ہیں. اب یہ دیکھ رہے ہیں، کہتے ہیں کہ صحیح طریقے سے حالات پیش کرو، علمی طریقے سے. تم گالم گلوچ کی بجائے یہ کہو کہ خدایا ہمارا بھی خون محفوظ رکھ اور ان کا بھی کر. اوئے ہوئے ہوئے ہوئے، بڑی بات ہے. یہ مولا علی کا ہی حوصلہ ہو سکتا ہے جس کی تربیت نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے کی ہے. کدھر ایک صوبے کا چھوٹا سا گورنر اور کدھر تین براعظموں کا بادشاہ، خلیفہ راشد، علی ابن ابی طالب، دو منٹ میں مسل کے، اور جنگ ہار بھی گئے معاویہ، پھر قرآن نیزوں پہ اٹھا لیے اپنے جان بخشی کے لیے. ظاہر ہے جی، ایک چھوٹے سے شہر کا گورنر، چھوٹے سے صوبے کا گورنر، تین براعظموں میں پھیلی ہوئی خلافت کا کیسے مقابلہ کر سکتا تھا؟ سب کے سب لوگ مولا علی کے ساتھ تھے سوائے اس ایک گورنر کے. تو پھر بھی وہ کہہ رہے ہیں کہ دعا کرو کہ یہ جنگ ٹل ہی جائے، میں نہیں چاہتا. دوسری طرف بھی میرے بھائی ہیں، جنگ جمل میں عثمان بن طلحہ کی لاش آئی سامنے، نہج البلاغہ پڑھ لیں، مصنف ابن ابی شیبہ پڑھ کے دیکھ لیں، مولا علی خود گریہ کر رہے ہیں اس کے اوپر، حالانکہ مخالفت میں لڑنے کے لیے آیا عثمان بن طلحہ، طلحہ کا بیٹا، اور جب لاش دیکھی تو رونا شروع کر دیا. تو مولا علی کے دکھ کو کون سمجھ سکتا ہے؟ مخالفین کے اوپر بھی خود رو رہے ہیں کہ وہ بھی میرے بھائی تھے، ان کو ورگلایا گیا. تو یہ دعا کرو خدایا ان کا بھی خون محفوظ کر اور ہمارا بھی، اور ہمارے ان کے درمیان اصلاح کی کوئی صورت پیدا کر، اور انہیں گمراہی سے ہدایت کی طرف لا تاکہ حق سے بے خبر حق کو پہچان لیں، اور گمراہی اور سرکشی کے شیدائی اس سے اپنا رخ موڑ لیں. لیکن جب بندہ ہٹ درمی پہ اترا اس کا تو کوئی علاج نہیں ہے. والذین جاہدوا فینا لنہدینہم سبلنا، جو لوگ ہماری راہ میں کوشش کریں گے ان کے لیے راہیں کھلیں گی. اب یہ آپ دیکھ لیں، مولا علی کا یہ ایٹیچیوڈ ہے، اور لعنت سے روک دیا. ہاں یہ ضرور ہے کہ قنوت نازلہ پڑی ہے، المصنف ابن ابی شیبہ میں صحیح سند کے ساتھ ہے، میں نے 5B ریسرچ پیپر میں انٹرنیشنل امریکہ کے مطابق 7050 کہ مولا علی نے قنوت نازلہ پڑھی، اللہم علیکا بی معاویہ و اشیاہی، اللہم علیکا بی عمر ابن عاص و اشیاہی، اے اللہ معاویہ اور اس کے شیعہ کو برباد کر، اور عمر ابن عاص اور اس کے شیعہ کو برباد کر، ابا سلمی اور اس کے شیعہ کو برباد کر، قیس اور اس کے شیعہ کو برباد کر. یہ سنت ہے قنوت نازلہ پڑھنا. لعنت نہیں فرمائی بلکہ بربادی کی دعا کی، اس وقت ایز اے لاسٹ ریزارٹ، جب وہ لوگ ٹلے نہیں ہیں اور جنگ مولا علی پہ مسلط کی. اور اسی طریقے سے المصنف ابن ابی شیبہ میں وہ کتاب الجمل چیپٹر، جو جس میں جنگ جمل، نہروان اور صفین والے تین باب ہیں، اس میں انٹرنیشنل امریکہ کے مطابق 37880 روایت ہے کہ مولا علی علیہ السلام نے کہا کہ میں اللہ سے امید کرتا ہوں، جب جنگ صفین کے مقتولین کے بارے میں پوچھا گیا کہ میرے ساتھی تو ان کو تو نبی نے گارنٹی دی تھی کہ جنتی پارٹی ہے، میں اللہ سے امید کرتا ہوں جن کو معاویہ نے ورگلایا یہ بھی جنت میں جائیں گے. اور یہ آدھی روایت ہمارے وہ سنی لکھتے ہیں، اگلے الفاظ نہیں لکھتے. پھر معاویہ اور میرے درمیان فیصلہ اللہ کی عدالت میں طے پائے گا. معاویہ کو معاف نہیں کیا، لیڈر کو نہیں معاف کیا، ان کا بےچارے وہ بولے تھے، قتل عثمان کا ایک پورا ایک ڈھونگ رچایا گیا. بالکل، میں تو اب یہ وسوق کے ساتھ کہہ، پہلے تو میں الفاظ نہیں تھا استعمال کرتا، میں چونکہ علم کے میدان کا شاہ سوار ہوں، میں نے الحمدللہ یہ ساری چیزیں یہ ڈھونگ ثابت کی ہیں، ٹھیک ہے. اور میں نے بخاری سے 4108 نمبر حدیث 4108 پیش کی ہے
کہ حضرت معاویہ نے کنایا کر کے عبداللہ بن عمر کو کہا میں تیرے باپ سے زیادہ خلافت کا حقدار ہوں، حضرت عمر کی توہین کی، اور وہاں پہ حضرت عبداللہ بن عمر نے جواب نہیں لیکن بعد میں کہا میں نے ارادہ کیا میں اس کو اسی وقت کہوں کہ تجھ سے زیادہ خلافت کا حقدار وہ ہے جس نے تجھے اور تیرے باپ کو مار مار کے اسلام میں داخل کیا تھا، قتال کیا تھا، یعنی مولا علی. لیکن میں فتنے کے ڈر سے خاموش ہو گیا اور پھر مجھے آخرت کی نعمتیں یاد آ گئیں، اور راوی کہتے ہیں کہ شکر ہے اس نے اپنی جان بھی بچا لی ابن عمر نے یہ بات کر کے، اور اپنی عزت بھی بچا لی. 4108 کڑوی گولی بخاری میں. اچھا یہ ابن عمر کے جو الفاظ ہیں نا کہ میں اس کو کہوں تیرے باپ کو اور تجھے مار مار کے مسلم، یہ الفاظ صحیح مسلم میں حضرت عمر کے وہ الفاظ ہیں 1258 کہ دیکھنا ان 6 بندوں کے ساتھ جو مخالفت کرے گا خلافت کے معاملے میں تو یہ وہی لوگ ہوں گے جن کو میں نے مار مار کے اسلام میں داخل کیا ہوا ہے. دیکھا وہی الفاظ ہے جو ابن عمر نے کہے، دیکھا کیسی کڑیاں ملی ہیں، ٹھیک ہے نا. اور دیکھو انہوں نے پھر بعد میں توہین بھی حضرت عمر کی، اے عبداللہ ابن سبا نے مات مار چڑی سی، مات تہاڈی کسی اور نے ماری ہے، تہاڈی چندیا نے تہاڈی مات ماری ہے. سلیج بخاری مسلم نے حق گل دس دیتی ہے بھائی، آیا کرو بخاری مسلم کے منکر نہ بنو، منکرین حدیث نہ بنو، صحیح اہل الحدیث اہل السنہ بنو. الحمدللہ تو یہ میں نے دو روایتیں بتا دی. تو اس حوالے سے میں یہی کہتا ہوں کہ علی کا شیعہ وہ ہے جو صحابہ کرام پہ لعنت نہ کرے، اور معاویہ کا شیعہ وہ ہے جو انہی کی جاری کردہ اس بدعت کے اوپر چلے. باقی جنگ جمل نہروان صفین کے حوالے سے جسے شوق ہو تو میرا ریسرچ پیپر نمبر 5B اور مسئلہ نمبر 101 ہے اہل سنت پاک .com پہ، خلافت و ملوکیت صحیح مسئلہ خروج اور فکر حسین حق پرستی کی علامت ہے. میں معاویہ بن ابی سفیان، مغیرہ ابن شعبہ، عمر ابن عاص، بسر بن ارطاح رضی اللہ عنہم اجمعین کو اس حوالے سے صرف عزت کرتا ہوں کہ وہ اصحاب ہیں، باقی جو ان کے اعمال ہیں وہ اللہ کو خود جواب دے. ہیں میں لعنت کا قائل نہیں ہوں لیکن ڈنکے کی چوٹ پہ بخاری و مسلم کے حدیث کی روشنی میں ان کی غلطیاں بیان کرتا ہوں، جو غلطیاں الحمدللہ میں نے نہیں ہے، نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے پہلی پریڈکشن کی تھی کہ انہوں نے امت نال کام پانا ہے، یہ میں نے نہیں بیان کی ہے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا عمار کو باغی جماعت قتل کرے گی، وہ اللہ کی طرف بلائے گا، وہ دوزخ کی طرف بلائے گی. صحیح بخاری 2812. یہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو کوئی ٹیچ کرنا چاہتا ہے؟ آر یو وانٹ ٹو ٹیچ یور پروفٹ کہ تم نے کیوں یہ نعوذ باللہ من ذالک گستاخی کی ہے اصحاب کی، یہ بات کہہ کے کہ باغی جماعت دوزخ کی طرف بلانے والی. اپنے ایمان کی فکر کریں، اس پارٹی کو بچانے کی خاطر کہ اپنا ایمان ہی نہ گواہ بیٹھنا، نبی کے ساتھ دشمنی نہ لو اور نبی کے ساتھ ٹکر نہ لو، اللہ کا عذاب آ جائے گا ولیعوذ باللہ تعالی. اور دوسرا لیکچر ہے مسئلہ نمبر 102 فضائل حسین اور یزید کے برے کرتوتوں کے جھوٹے دفاع کے علمی جوابات، یہ دو لیکچر ہیں اور میرا ریسرچ پیپر نمبر 5B ہے. انشاءاللہ باقی گفتگو ہم اگلے لیکچر میں کریں گے اہل سنت کے حوالوں کے اعتبار سے، اور اس میں پھر آپ کو کئی ایک ٹروتھ اور انشاءاللہ رویل ہوں گے انشاءاللہ تعالی. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے جو حق بات میں نے کہی اللہ تعالیٰ ہمارے دلوں میں راسخ فرمائے، اگر جذبات میں میرے منہ سے کوئی غلط بات نکل گئی تو اللہ تعالیٰ ہمارے دلوں سے معاف کر دے، ہمیں کتاب و سنت کی تعلیمات پر عمل کر کے دوسرے بھائیوں تک پہنچانے کی توفیق عطا فرمائے. سبحانک اللہم و بحمدک، اشہد ان لا الہ الا انت استغفرک و اتوب الیک، وما علینا الا البلاغ المبین. جزاکم اللہ خیرا.